अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ जी। तो डियर लिसनर्स, कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन गला मेरा जो है वो बिल्कुल ठीक नहीं है। गले ने डिस्टर्ब करना शुरू कर दिया, जबकि नावल अभी काफ़ी बाकी है, अभी इसकी बहुत एपिसोड बाकी है नावल की। और बात करेंगे आज थोड़ी सी जो है वो रिव्यू के हवाले से। कुछ मैं नावल की स्टोरी पर जो है वो थोड़ा सा रिव्यू देना चाहूँगी। स्टोरी का आगाज़ अच्छा था, और जो मुझे थोड़ी सी क्या कहते हैं, खामियां नज़र आती हैं अक्सर ही नई राइटर्स में, तो वो इसमें भी मौजूद हैं, इस नावल में भी हैं। लेकिन फिर भी स्टोरी जो है अभी तक जो है वो दिलचस्प है कहानी। लेकिन चंद चीज़ें हैं जो मोस्टली न्यू राइटर्स में होती है, वो इसमें भी है कि बिल्कुल ही बच्ची दिखाना, ज़िद्दी होता है इंसान। और दूसरी बात ये कि मतलब वो इकलौती बेटी है, मन्नत और मुरादों से मांगी हुई बेटी है, तो वो वक्त और तवज्जो ना मिलने की वजह से इस किस्म की साइको हो, ये बात ना मानने वाली है। मतलब उसकी मम्मा जो है वो भी कोई ऐसी सोशल वर्कर नहीं है। चलो वालिद तो जाते होंगे अपने ऑफिस, काम करते होंगे, लेकिन उसकी वालदा एक हाउस वाइफ ही नज़र आई हैं अभी तक। तो वो अपना वक्त और तवज्जो किसको देते थे? मतलब एक लाडों से पाली हुई बेटी जिसको लाड में ही बिगाड़ा गया है, तो उसको वक्त और तवज्जो क्यों नहीं मिलती थी? वो वक्त और तवज्जो पाने के लिए बुरी हरकतें क्यों करती थी कि उसको अटेंशन मिले, उसको डांटे माँ बाप और उसकी तरफ मतवज्जा हो? माँ बाप की तवज्जो और कहाँ रहती थी? मतलब कोई घर भरा हुआ नहीं है, कोई फैमिली नहीं है बहुत बड़ी उनकी। तो मुझे ये बात समझ नहीं आई, ये कोई लॉजिक नहीं है उसके एमल के रवैये, बिहेवियर के लिए, कि वो घर वालों की तवज्जो पाने के लिए अपने पेरेंट्स की ऐसी हरकतें करना शुरू हुई और फिर उसकी आदत बन गई। अब उनका ये सोचना कि एक अच्छे खासे मैच्योर, एक क्या कह लें कि हाई क्लास बंदा उसको ही कहा जा सकता है, कि इतना अच्छा खासा इंसान जो है उसके लिए वो अपनी बेटी को सोचें। चलो वालिदैन तो खुदगर्ज होकर सोच लेते हैं, खुद हमान के घर वाले उसके लिए ऐसा क्यों सोचेंगे? वो उसके दुश्मन तो नहीं है ना। उन्हें हमान की ज़िंदगी, हमान की खुशी का एहसास होना चाहिए। इतने अरसे के बाद अगर वो शादी के लिए माना है, उसकी शादी करने भी जा रहे हैं, तो उन्होंने उसके लिए एमल जैसी लड़की का इंतखाब किया है। ऐसी क्या आफत आई है उन्हें कि उसकी शादी के लिए वो एमल जैसी लड़की का इंतखाब करेंगे? ये भी बिल्कुल ही अनरियलिस्टिक सी और बिल्कुल ही क्या कहते हैं ना, बगैर किसी लॉजिक की बात है कि उसकी बहन तक भी जो है उसके लिए ऐसी लड़की पसंद कर लेती है, फिर उसको फोर्स करते हैं उसको अपनाने के लिए। और ये तो अभी शुक्र है कि उन्होंने उसको बता दिया, अगर वो उसको बताए बगैर इसकी शादी करते तो यकीन करें मेरा ये नावल आगे पढ़ने को दिल नहीं करना था। मतलब बड़ों से हम थोड़ी सी अक्लमंदी ही एक्सपेक्ट करते हैं कि जो बड़े होते हैं वो कुछ अच्छा फैसला करते हैं, अच्छा सोचते हैं। तो यहाँ सारे बड़े मिलके एक इंतहाई बेवकूफ़ाना फैसला कर रहे थे। तो ये मुझे बहुत ही शॉकिंग लग रहा था कि यार दुल्हा दुल्हन को बताए बगैर शादी करवाने का सोचा जा रहा है। मतलब इतना इमेच्योर फैसला कौन कौन करता है यार? और फिर उसके बाद जो है अभी शुक्र है उन्होंने हमान को तो एटलीस्ट बता दिया कि वो उसकी शादी एमल को देखते हुए कि वो किस किस्म की लड़की है, किस टाइप की लड़की है, और वो कुछ नहीं सोचती जब उसे जो करना होता है, तो उसको भी बगैर बताए शादी की जा रही है, करवाई जा रही है। मतलब ये बड़े इस किस्म की ड्रामेटिक सिचुएशन क्यों क्रिएट कर रहे हैं? और क्या उन्हें अंदाज़ा नहीं है कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स कैसे हो सकते हैं? इतना बेवकूफ़ाना फ़ैसला कोई कैसे कर सकता है? ये सारा का सारा जो तकरीबन प्रीवियस 2 एपिसोड्स थी ना, इन्होंने इंतहाई अखीर का मुझे जो है ना वो क्या कहते हैं फेड अप किया। अजीब किस्म की झंझलाहट का शिकार मैं हो गई थी। लेकिन थोड़ी सी झंझलाहट कम हो गई कि एटलीस्ट हमान को बता दिया गया कि उसकी शादी किसके साथ हो रही है। बाकी कहानी में थोड़े से नए किरदार भी शामिल होते जा रहे हैं, तो उस हवाले से भी कहानी अभी जो है वो दिलचस्प है, और लग रहा है कि आगे भी जो है वो दिलचस्प ही रहेगी। कहानी बोरिंग नहीं है, लेकिन थोड़ी सी जो है वो ऊंच नीच, आप लोगों को आइडिया है ही कि मेरी चॉइस कैसी है, तो उस हवाले से थोड़ी सी ऊंच नीच कहानी में जो है वो थोड़ी सी डिस्टर्बिंग है। एनीवेज बातें बहुत ज़्यादा हो गई हैं आज, कुछ तो जल्दी से चलते हैं हम कहानी की जानिब, नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल का नाम है मताए जान है तू, मुसन्निफा है एस मरवा मिर्ज़ा, किस्त नंबर 8। दूर दूर तक सुनसान सा जंगल और उसके बीच हाँपती हुई एक लड़की, वो लगातार खौफो हरास में मुब्तला, नंगे पाँव
चिड़चिड़ाते पत्तों पर पैर रखकर दौड़ती जा रही थी। उस वक्त उसने घुटनों से जरा नीचे आती बरहना टांगों और बाजुओं वाली नाइटी पहन रखी थी। उसके बाल बुरी तरह उलझे और मिट्टी से आलूदा थे। वो यूं कपकपाकर दौड़ रही थी जैसे उसके पीछे कोई खूंखार जानवर लगा था। रात की उस होलनाक तारीकी में जंगली जानवरों की आवाजें मजीद करीब आती जा रही थी। ये सफर कुछ लम्हे इसी अजियत से जारी रहा और फिर यूं लगा धुंधले मंजर वाक़े हो रहे थे। वो कोई और नहीं बल्कि एमल थी। इस कदर बुरी हालत और फिर जंगली गीदड़ों की एक जगह छलनी करती आवाज पर वो चीख कर किसी सख्त सी चीज से टकराई। टकराव इतना शदीद था कि उसका जिस्म लर्ज कर कांप उठा। सारा डर, खौफ और तकलीफ उसी लम्हे ज़ायल हुआ जब किसी की हसार ज़दा बाजुओं ने एमल को अपने वजूद में हलोल कर लिया। आवाज़ें आना बंद हो गई। एमल कितनी देर उस मर्दाना गिरफ्त से लिपट कर हरासा सी बेरब्त सांस लेती रही और फिर किसी शख्स ने उसे शानों से पकड़कर रूबरू किया। वो कोई और नहीं हमान था, जो सपाट से अंदाज में उस उजड़ी हालत में आई एमल का चेहरा अपने हाथों में भरे शाकी निगाहों के बावजूद उसके चेहरे और होंठों की सिमत देख रहा था। एक चीख की आवाज आई और एमल पसीने में शराबूर सी हड़बड़ाकर नींद से उठ बैठी। कितनी ही देर वो हवास बाख्ता सी उस ख्वाब को ख्वाब समझने में सर्फ करती रही। कमरे में सर्द लहर के बावजूद वो इस वक्त आग की तरह दहक रही थी। वो चेहरा हमान का ही था। वो हमान का ख्यालों से ख्वाबों तक आने पर गश खा चुकी थी। पहली बार उसे लगा उसके वजूद से जान सरक गई है। ये ख्वाब उसकी नाजुक जान हिलाकर रख गया था। उफ, इतना गंदा और खौफनाक ख्वाब। कैंडे कहीं कि अब तो मुझे यूं परेशान करोगे। थोड़ी रियायत क्या दी, तुम तो सर पर चढ़ गए। नहीं छोड़ूंगी तुम्हें। इस ख्वाब का सोच सोचकर एमल का सांस मुतासिर हो रहा था। घड़ी पर अभी 8 बजे थे, मगर मजीद सोना उससे नामुमकिन था। ख्वाब का भी सारा मलबा वो हमान पर डालकर एक बार फिर उसे उसकी सजा देने का फैसला लेती फ्रेश होने चली गई। नाश्ते पर फैसल ने उसे मानिया के बताने पर रोका, मगर वो क्लास का बहाना बनाए उन दोनों को इग्नोर किए चली गई। जब से मानिया ने फैसल को एमल के रात वाले रवैये का बताया था, तब से वो फिर से परेशान हो चुके थे। एमल ने अपने ख्वाब का जाते ही शानजे को बताया, जिस पर पहले तो शानजे को परेशानी लाहक हुई और एमल के हमान को फिर से सजा देने पर वो बेहोश होते होते बची। मतलब ख्वाब तेरा और कसूर उनका। कमान यार, मजीद कोई हंगामा नहीं, तुक ही नहीं बनती। हमान की पहली क्लास तो एमल ने उसे अजीब सी नजरों से घूर कर खुद हमान को मतजब्जब किए ले ली थी, पर अब यूनी के लान में बैठकर वो शानजे को अपने इरादे बताकर हिला चुकी थी। बनती है, वो इंसान मेरे ख्वाब में मुंह उठाकर आ गया। उसकी इतनी जुर्रत। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती ख्वाब में भी ऐसा सब। जरूर ये कोई इशारा था कि एमल उस बंदे की दुर्गत बना। एमल ने किसी गैर मरई नुक्ते पर निगाहें जमाकर एक ऐसी मंतक पेश की जिसे सुनकर लम्हे भर को शानजे का मुंह खुल गया। या मेरे अल्लाह, इस लड़की का मीटर हिल गया है। एमी, ख्वाब का कोई वजूद नहीं होता। यार मैं आगे कम उलझन में हूं कि तूने नई पसूड़ी डाल दी। देख हमान सर अब हमसे बहुत अच्छे से पेश आ रहे हैं, अब कोई स्यापा ना करना। शानजे उसे साफ साफ लफ्जों में मजीद किसी शरारत के ना करने का हुक्म दे रही थी, मगर एमल मुंह में बबल चबाती उसकी हिदायत से बेनियाज पोज देकर शानजे का पारा भी हाई कर चुकी थी। तू ज्यादा लेक्चर मत दे शाने। एमल अपनी कही बात से नहीं हटेगी। जा तू अपनी पेंटिंग की क्लास ले, मेरा सर ना खा। वो बाल लहराती होशरुबा लगने के साथ साथ इस वक्त शानजे को मिस्ट्री सी लगी। शदीद उकताहट से वो शानजे के भाषण से बेजार मुंह टेढ़ा किए बोली, जिस पर शानजे अपना सर किसी तरफ दे मारने वाले गुस्से से उठ खड़ी हुई। अच्छा ठीक है, पर कोई मुश्किल ना खड़ी कर लेना। शानजे ने खुद ही नरम पड़ते हुए एमल की बरहम सूजी शक्ल देखी, जिस पर एमल बेनियाज हूं करके उठकर चली गई और शानजे भी एक दिलजली आह भरती अपनी एक्स्ट्रा एक्टिविटी क्लास की सिमत बढ़ गई। इस वक्त हमान की एक क्लास फ्री हुआ करती थी, जिसमें वो तमाम क्लासेस और स्टूडेंट्स की प्रोग्रेस रिपोर्ट बनाता था और इसी दौरान ही वो अपने स्कूल और एकेडमी के लोगों से भी राब्ता करके तमाम हालात जान लेता था। एमल जो कुछ देर यूं ही उसके ऑफिस के बाहर टहलती रही और फिर आखिरकार मुंह पर ना जाने कौन कौन सी सख्ती से जाए बिना उसके रूम का दरवाज़ा नॉक किए अंदर चली गई, जिस पर हमान जो किसी से कॉल पर बिजी था धड़ल्ले से यूं एमल के अंदर आकर घूरते अंदाज भांप कर बिगड़े तासुरात जब्त करता उसकी सिमत मुड़ा। हमान ने उसका पहली क्लास में यह अजीब इंतकामी सा देखना महसूस किया था और अब तो वो उसे जहरखंद अंदाज से देख रही थी। एनी प्रॉब्लम? नहायत रूखेपन से इस्तफसार किया गया था। एमल ने अपने कदमों की मिट्टी छोड़े हमान और अपने बीच का फासला घूमकर ख़त्म किया और हमान उसकी इस इरिटेट करती हरकत पर अब आजिज महसूस हुआ।
यस यू आर माई प्रॉब्लम। चाहते क्या हो तुम? चौंक की तरह चिमट कर रह गए हो। आखिर और कौन से लकब दरकार हैं तुम्हें गेंडे? तुम्हारी नीयत क्या है? किस लिए ये अच्छाई का लिबादा ओढ़ रखा है? एमल उसे फिर से पहले जैसी बदअकल और बदतमीज रूप में ढलती महसूस हुई, और हमान जो थोड़ा बहुत रिलैक्स था, एमल के नापसंद लहजे में कहे गए लफ्जों से यूं लगा उसकी बेकरारी असर-ए-नौ जाग गई है। व्हाट नॉनसेंस! फिर से दौरा पड़ गया तुम्हें हैवानियत का? मुझे तो लगा था थोड़ी इंसानियत तुम्हें मौजूद है। अब कौन सी तकलीफ पहुंचा दी तुम्हें, बताना पसंद करोगी? हमान उसके लहजे की तज़हीक बिल्कुल बर्दाश्त ना कर पाया था, तभी सख्त गुस्से और इश्तियाल में आते हुए बोला, तुम सरतापा मेरा एक मसला हो, समझे तुम? क्यों आए तुम मेरे ख्वाब में? तुमसे हंसकर बात क्या कर ली? तुमने तो राज समझ लिया अपना। एक पल को हमान के लिए ये बात किसी धचके से कम ना साबित हुई, मगर एमल के भड़कते मिजाज की वजह जानकर कुछ देर जबड़े भींचता हमान यकलख्त इस्तेहज़ाइया सा हंसा। ये हंसी एमल के जलते गुस्से पर मजीद चिंगारी का मौजिब बनी। तुम क्या हो एमल? यानी ख्वाब तुम्हारा और भड़कना तुम्हें मुझ पर याद आया? क्या बचपन से ही ऐसी बावली हो या अब स्पीड पकड़ी है? मैं तुम्हारे ख्वाब में तो जैसे खुद अल्लाह जी से सिफारिश करवा के आया हूँ, जो तुम मुझ पर चढ़ दौड़ी हो। दिमाग नामी चीज़ है, इसे इस्तेमाल भी कर लिया करो। हमान की तंजिया बातों पर एमल उसके चेहरे को देखती रह गई। वो उसे सीधा सीधा पागल कह रहा था। उसे खुद के यूं आ जाने पर अब वाकई अफसोस हुआ। गैंडे कहेंगे तुम हो ही मनहूस, और तुम मुझे इतने जहर लगते हो कि मैं तुम्हारा ख्वाब में आना भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। तुम्हारी औकात ही नहीं है। एमल उसे भड़काने पर उसकी आंखों में अपनी अताब से दहकती आंखें गाड़े बोली, और हमान जो मुसलसल उसकी ये बदतहजीबी सहकर जब्त के दहाने पर खड़ा था, उसका नाजुक सा बाजू इस जोर से पकड़े खूंखार हुआ कि वो लड़खड़ाकर उससे ही जा लगी, अगर खुद हमान दूसरे हाथ से उसकी दूसरी बाजू ना पकड़ता। औकात पर मत जाना एमल, बहुत बुरा पेश आऊंगा। समझती क्या हो तुम खुद को? कौन से देश की अप्सरा हो? अपने ये नाकाबिले बर्दाश्त अतवार ठीक कर लो, ये मेरी एक नसीहत है। ये ना हो कीनिया के प्रिंस की बजाय तुम्हें अफ्रीका का जंगली सहना पड़े। तुम हकीकत में किसी शरीफ और भले मानस इंसान के लायक ही नहीं हो। तुम्हारी ये जुबान दराजी और बदतमीजी तुम्हें एक कमतर शय बना चुके हैं। हमान की आंखों में इस वक्त वो गुस्सा था जो उसे एमल पर नहीं बल्कि हर उस फर्द पर था जिसने उसके साथ इस हैवान जैसी लड़की को जोड़ दिया था। हमान के हाथों की पकड़ एमल के बाजुओं में बुरी तरह पेवस्त होकर एमल की आंखों में ना चाहते हुए भी सुर्खी उतार लाई थी। हमान उसकी आंखों के गोशों की नमी देखते ही अपनी पत्थर सी गिरफ्त हटाए उसे छोड़ता हुआ कुछ दूर हटा, और वो जो उसे नफरत से देख रही थी हमान के दिल पर वार कर गई। आई हेट यू। हकीकत में तुम मेरे नज़दीक टके के नहीं हो गेंडे जानवर। तुमसे अब मेरी दुश्मनी असर-ए-नौ जाग चुकी है। मेरे बारे में तुम्हें फिक्र करके हलकान होने की ज़रूरत नहीं। अफ्रीका का जंगली भी दिल से कबूल है, लेकिन तुम जैसा शक्ल का अच्छा और नीयत का शैतान तो खुदा किसी दुश्मन को भी ना दे। ऐसी लड़की मर ही जानी चाहिए जिसका नसीब तुमसे फूटे। गो टू हेल, भाड़ में जाओ। एमल की जुबान दराजी असल तो आज हमान पर खुली थी। लहजे में अताब, शिकायत, बरहमी, दुख, नफरत और जी भरकर बद्दुआएं वो एक एक लफ्ज हमान की आंखों में देखकर दहाड़ते हुए उसके किसी जवाब को जाने बगैर दरवाज़ा पटकती बाहर निकल गई। हमान के चेहरे पर तनाव और जबर से सुर्खी उमड़ चुकी थी, और उस जैसे तहम्मुल मिजाज इंसान का दिल भी यही किया कि ऑफिस की हर चीज़ उठाकर फर्श पर दे मारे। न जाने उन दो का क्या हाल होने वाला था, पर अभी तो हमान सख्त झंझलाहट और उकताहट में मुब्तला जबड़े भींचता दिखाई दिया था। सुबह से अकबर ने कोई 20 बार शाकिर का फ़ोन ट्राई किया, मगर मुसलसल बंद पाकर अब वो सख्त फिक्रमंद था। दूसरा आदमी भी फ़ोन नहीं पिक कर रहा था, और अब अकबर ड्यूटी से घर आकर बिना चेंज किए ही अपने लॉन में टहल कर अभी भी मुसलसल फ़ोन पर मसरूफ़ था। बेटे जी, खाना लगवा दूं? खासी उम्र दराज से ज़ईफ़ सी सुगरा माई नामी खातून ने अकबर को मुसलसल किसी शशो पंच में मुब्तला बेकरारी से फ़ोन पर लगे देखकर आहिस्तगी से पूछा, मगर उस वक्त अकबर की भूख उड़ चुकी थी। नहीं बुआ अम्मा, आप जाएं, मुझे अगर खाना चाहिए हुआ तो मैं ले लूँगा, अकबर ने रसानियत से भारी आवाज़ में उन्हें बताया, जिस पर वो अंदर की सिमत चली गईं। अकबर अपनी परेशानी सहलाते वहीं लॉन में लगी कुर्सी पर विराजमान हो गए। कहाँ हो तुम शाकिर? आखिर ये दोनों कहाँ चले गए हैं? या मेरे अल्लाह, ये मामला तो मेरे लिए सख्त उलझन और परेशानी बन रहे हैं। सब खैर हो? अकबर उस वक्त खासे मायूस से थे, क्योंकि आज उनको डीआईजी साहब ने खासा बरहम होकर अपने ऑफिस बुलाया था। वो मंजर एक बार फिर अकबर की आंखों के सामने लहरा रहा था। जब मैंने आपको मना किया था कि इस केस में मजीद कोई वर्क नहीं होगा, तो आपने किसकी इजाज़त से कोर्ट में रशीद के घर के सर्च वारंट निकलवाए?
کسی شریف بندے کو خواہ کسی کیس میں انوالو کرنے کی کیا تک ہے؟ مسٹر اکبر، آپ پہلے بھی کئی بار اپنے اس زیادہ ایفیشینٹ بننے کے چکر میں نقصان اٹھا چکے ہیں، لہٰذا آگے سے ایسے نازک معاملات میں ٹانگ اڑانے سے گریز کیجیے۔ مجھے امید ہے اب آپ اس عظمت نامی کیس کا پیچھا چھوڑ دیں گے۔ اصل مجرم شانی تھا اور وہ جیل میں ہے، بس ختم، جا سکتے ہیں آپ۔ ڈی آئی جی کا برہم اور تپے انداز میں اکبر کو تنبیہ کرنا انہیں مزید ہلکان کر چکا تھا۔ ڈی آئی جی صاحب کا برہم اور تپے انداز میں اکبر کو تنبیہ کرنا انہیں مزید ہلکان کر چکا تھا۔ اوپر سے شاکر اور اس کے ساتھی عالم کی گمشدگی نے اکبر کے دماغ کو معاف کر دیا تھا۔ کچھ دیر سر کو بے قراری سے مسلنے کے بعد وہ اندر پڑ گئے۔ ایمل یونی کے بعد سے ہی کمرے میں بند تھی۔ فائنلی فیصل خود اس کے کمرے میں آئے۔ وہ بیڈ پر ازلی انداز میں آدھی لٹکی ہوئی کسی دل جلاتی سوچ میں مبتلا قالین کا ستیہ ناش کر رہی تھی۔ فیصل نے ایک کریدتی نگاہ ایمل کی پراسرار حرکت پر ڈالی اور ہلکا سا کھانس کر اسے متوجہ کیا۔ ایمل اپنے خیالات سے نکل کر اٹھ بیٹھی۔ اس کے چہرے کی ناراضگی بھانپ کر فیصل بھی چہرے پر نرمی سجائے اس کے قریب جا بیٹھے اور اس کا ہاتھ پکڑ کر چومنے لگے۔ وہ جتنی بھی برہم اور بیزار کیوں نہ ہو جاتی، بابا کے یوں لاڈ لٹانے پر نرم پڑ ہی جاتی تھی۔ میری جان، اپنے مما بابا کو اپنا دشمن مت سمجھو۔ ایمی، تم یہاں اپنے بابا کے سینے میں دھڑکتی ہو، بھلا پھر میں کیسے اپنی اکلوتی پرنسس کے لیے کوئی غلط فیصلہ لے سکتا ہوں؟ تم ہم دونوں سے برحق بدگمان ہو، شاید ہمیں اس وقت تمہیں میسر نہیں ہو پاتے تھے جب تم چاہتی تھی، لیکن ہم دونوں تمہیں یہ لگژری لائف اور سختی سے پاک زندگی دینے کی کوششوں میں کام کرتے تھے۔ تم نہیں جانتی کہ یہ بزنس مین نے، تمہاری مما نے کس محبت اور محنت سے کھڑا کیا۔ یہ سب تمہارے لیے کیا کہ کل کو ہماری اولاد کسی کی محتاج نہ ہو، اسے زمانے کی گرم ہوا نہ لگے۔ تم ہم دونوں کو معاف کر دو۔ تمہاری آسانی کے اسباب بناتے بناتے ہم نے تم کو وقت کی قلت دی جو ہماری مجبوری تھی۔ فیصل اس وقت نہایت نرم اور مٹھاس زدہ انداز میں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر ایمل کی ناراضگی رفع کرنے کی کوشش میں تھے، اور وہ اس ساری بات پر کچھ نہ بولی، بس کچھ آگے اٹھ کر بیٹھتے ہی اپنا سر بابا کے سینے پر رکھے لپٹ گئی۔ وہ بھی ایمل کے اس انداز پر مجسم اینجل بنے ایمل کی خوشیوں اور سکون کو اللہ سے مانگتے دکھائی دیے۔ اٹس اوکے، میں یہ چاہتی ہوں بس کہ ان شادی کے معاملات میں مجھے نہ گھسایا جائے۔ آپ اور مما جو چاہتے ہیں کریں، جیسا چاہتے ہیں وہ خریدیں۔ میں جتنی بھی بدتمیز اور بد اخلاق کیوں نہ ہو جاؤں، آپ کی زبان کا پاس نہیں توڑوں گی۔ ایمل خود ساختہ سی اذیت میں ڈوبی بابا کو ان کا اطمینان تو لوٹا گئی، پر خود وہ آج اندر سے بالکل ٹھیک نہ تھی۔ کس نے کہا تم بد اخلاق اور بدتمیز ہو؟ میری ایمل تو اس دنیا کی سب سے بیسٹ بیٹی ہے۔ ٹھیک ہے، اب تم سے کوئی اس ٹاپک پر کچھ نہیں کہے گا، بس تم اپنا موڈ ہماری طرف سے ٹھیک رکھو۔ فیصل تک جان نہ پائے کہ ان کی ایمل پہلی بار ان سے جھوٹ بول گئی ہے۔ انہیں تو بس ایمل کی فلاح عزیز تھی اور ایمل کی بدگمانیاں تھیں کہ ان کو پر لگ چکے تھے۔ اکتائی سی ہاں میں سر تو ہلا چکی تھی، پر فیصل کی مسکراہٹ پر اس کا دل جل کر راکھ ہو گیا۔ دل میں ایک ایسی آگ دہک اٹھی تھی جس کو بجھانا ایمل کے بس میں نہ رہا تھا۔ کیا بتاؤں ہور، ایک نمبر کی جنگلی بلی ہے تمہاری وہ ایمل آپی۔ جس ایمل سے تم ملی تھی وہ تو پتہ نہیں کون تھی۔ ہمان جو برہمی سے بیڈ پر نیم دراز ہو کر کشن سینے پر باندھے ہور سے پچھلے 2 دن لگاتار ایمل کے قصیدے سن سن کر پک چکا تھا، آخرکار سچ بول ہی گیا، اور ہور بی بی 2 چوٹیاں بنائے سلیپنگ ڈریس میں ملبوس ٹوٹی فروٹی بنی سینے پر ہاتھ لپیٹے تسلی سے ہمی کی برہمی جانچنے کے بعد اس کے پاس جا کر بیٹھی اور اپنا بازو ہمی کے سینے پر ٹکائے ٹھوڑی رکھے منہ پھلا گئی۔ بیڈ مینرز ہمی، وہ آپ کی وائف ہی ہونے والی ہیں۔ میں نہیں مان سکتی کہ ایمل آپی ایلین کی طرح ہو جاتی ہیں۔ آپ ان کو سمجھا دینا نا، یوں جلنے کی کیا ضرورت ہے؟ معصوم سے منہ بنائے وہ دادی اماں بن کر ہمی کو ہی ڈانٹ گئی، اور ہمان بیچارہ اب اس سچویشن میں چپ اوڑے سر ہلا سکتا تھا۔ اف، اسے سمجھانا اور دیوار سے ٹکرے مارنا برابر ہے۔ خیر تم یہ سب چھوڑو، سنا ہے کل خوب شاپنگ وغیرہ کی ہے۔ تم واقعی خوش ہو میری اور ایمل کی شادی سے؟ ہمان کیا بتاتا کہ وہ پہلے سے زیادہ پریشان حال ہے، مگر وہ ہور کو بھی اداس نہیں کرنا چاہتا تھا، تبھی بات بدل گیا۔ یپ یمی، بہت سی کی۔ ہم نے تو ایمل آپی کے لیے 3 لہنگے بھی چوز کیے، اب فائنل انہی کی مرضی کے بعد ہوگا۔ اینڈ یس میرے لولی سے ہمی، میں بہت خوش ہوں۔ ایمل آپی کتنی پیاری ہے نا، آپ کو ہور کی کمی بھی محسوس نہیں ہوا کرے گی۔ پھر آپ میری جگہ ان کو کسز اور ہگز کر لیا کرنا۔ ہور اپنی نا سمجھی میں ہی اتنا سب کہہ جاتی تھی کہ ہمان کو اس ٹرانس سے نکلنا دشوار ہو جاتا۔ ابھی بھی وہ ہور کو پکڑ کر بازوؤں میں دبوچے خفا سا اس شرارتی بگولی کو دیکھ رہا تھا جو ہمان پر ویسی ہی پیاری نظریں سایہ فگر کیے ہوئے تھی۔
اس کی ہلکی سنہری روئیں والی گالوں کو پکڑ کر دبا کر حمی کو ہنسانے کی کوشش میں تھی۔ مجھے اس ٹریل کو ایسا کوئی پیار ویار نہیں دینا اور تمہاری کمی صرف تم پوری کر سکتی ہو۔ جانتی ہو حور تم مجھے کتنی عزیز ہو۔ اگر آج ہمیں اتنے اسٹرانگ ہیں تو اس کی وجہ میرا یہ کیوٹو سا بچہ ہے۔ بچپن میں تم ایک بار بہت بیمار ہو گئی تھی، تب میں وہیں آسٹن رہا کرتا تھا۔ ڈاکٹرز نے کہا تھا حور کی حالت نازک ہے۔ جانتی ہو تمہارے ہمیں تب بہت روئے تھے، پھر اللہ پاک نے کرم کیا اور ہم سب کی دعائیں میری اس گڑیا کو ہمارے پاس واپس لے آئیں۔ اس سارے عرصے کے دوران تم نے ہمت نہیں ہاری تھی اور مجھے سکھایا کہ مضبوط ہونا کسے کہتے ہیں۔ حمان اس کی پیشانی کو تا دیر چومنے کے بعد اسے اس کی اہمیت کی ساری داستان سنائے۔ خود تو اداس ہوا ہی، البتہ دروازے میں کھڑی ہانیہ تک وہ وقت سوچ کر رنجیدہ تھی۔ تب حمان کے بلڈ کے باعث ہی حور کی زندگی بچ پائی تھی۔ اس کے دل کا سوراخ بند تھا اور پھر اس 4-5 سالہ حور کی سرجری ہوئی جو کہ بہت رسکی تھا۔ بر وقت علاج اور اس کے نایاب بلڈ کا حمی سے ملنا اسے زندگی کی طرف واپس لے آیا تھا۔ اداس مت ہو میرے سویٹ حمی، حور نے آپ سب کا دماغ جو کھانا تھا تبھی واپس آ گئی۔ حور کی اس سچویشن میں شرارتی بات پر نہ صرف حمان مسکرا دیا بلکہ ہانیہ بھی رشک زدہ انداز لیے اندر آئی، جہاں دونوں کا پیار دیکھ کر اس کا دل مسکرا اٹھا۔ ہمیں بھی نیم دراز سا ہوا کیونکہ ہانیہ اس سے بات کرنے آئی تھی، البتہ حور بھی اٹھ کر بیٹھتے ہی اب مما جانی کے گلے میں باہیں پھیلائے 2-3 پیار لیتی بابا کے پاس جانے کا کہتی بھاگ گئی۔ حمان سنجیدہ سا ہانیہ کی سمت متوجہ ہوا جو کسی انکہے سے گلٹ میں مبتلا تھی۔ حمان تم مجھے معاف کر دو میری جان، میں جانتی ہوں ایمل سے شادی تمہارے لیے ایک مشکل فیصلہ ہے، پر حالات تمہارے سامنے ہیں، مجھے اس گلٹ سے آزاد کر دو میرے بھائی۔ ہانیہ کی یوں پرتعصب سی کہی دکھی بات پر حمان سیدھا ہو کر بیٹھا اور ہانیہ کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں پکڑے جبرن ہی صحیح مسکرا دیا۔ آپ نے میرے لیے کبھی نہ برا سوچا ہے نہ کیا ہے آپی، لہٰذا اس گلٹ کا سوال بھی پیدا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ میں کیا بتاؤں کہ آپ لوگ 2 برقی تاروں کو جوڑنے کا خطرناک فیصلہ لے چکے ہیں۔ میں خود کو جتنا قائل کر لوں نہیں ہو پا رہا، لیکن آپ کے اس گلٹ کو ختم کرنے کے لیے میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ لب و لہجے میں محسوس کن حد تک بے بسی کے بعد نرمی ملائے وہ ہانیہ کو آخری بات پر چونکا گیا اور وہ سوالیہ نگاہیں لیے حمی کی سمت اس طور سے دیکھ رہی تھی جیسے پوچھ رہی ہو کہ کیا؟ وہ کیا؟ بے قرار سی ہانیہ جھٹ سے بولی۔ میں اس کے لیے دل سے راضی ہوں، تمام تر ناپسندیدگی کے باوجود بھی، تبھی تو ڈر رہا ہوں کہ یہ فیصلہ کئی زندگیوں کی تباہی نہ بن جائے۔ وہ جو ہانیہ کا گلٹ دور کرنے کی وجہ سے یہ سب کہہ گیا وہ ہانیہ کی پریشانی اور بڑھا چکا تھا اور وہ کتنی دیر حمی کے چہرے کو دیکھتی رہ گئی۔ تم اسے سنبھال لو گے نا؟ کتنی حسرت تھی ہانیہ کے اس سوال میں جس نے حمی تک کو لاجواب کر دیا۔ سنبھالنا کٹھن ہوگا۔ حمی کا انداز ہانیہ سے زیادہ تعصب زدہ تھا اور پھر ایک حسب منشا سی خاموشی میں لپٹے کئی پل گزر گئے۔ ہانیہ اٹھ کر حمی کے چہرے سے ہتھیلی ملائے زخمی سا مسکرا دی۔ شادی اگر سکون و عافیت سے ہو گئی تو اسے جلد از جلد اولاد کی قید میں جکڑ لینا، یہ میرا تمہیں ایک سخت مگر وقت کے تقاضے کے عین مطابق مشورہ ہے۔ ہانیہ کے سپاٹ سے انداز میں کہی اس بات پر حمان نے حیرت سے آپی کی سمت دیکھا جو اسے کہہ کر اب جانے کو مڑ گئی تھی، اور حمان نے پھر سے تکیہ نیم دراز کے بجائے بیڈ سے لگائے تھکن زدہ ہو کر اپنا سر گرا دیا۔ آپ کو کیا بتاؤں آپی، دل ہی نہ ملیں تو وجود مل جانے سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ لڑکی تو دل ملانے پر متفق نہیں، ایسی کوئی نوبت کہاں آنے دے گی۔ واہ حمان افندی، جس فسون سے ڈرا کرتا تھا دل وہی حادثے کی شکل میں رونما ہو گیا۔ یا اللہ، آپ نے کیوں اس لڑکی کو میرے دل میں حائل کر دیا ہے؟ کیسی مشکل ہے کہ اسے چھوڑنے کا حوصلہ نہیں اور نہ چھوڑنے کا حکم آپ نے کر دیا۔ حمان نے بند آنکھوں کے باوجود اپنے چہرے پر تکلیف سجائے آنکھیں سختی سے بھینچے خود کلامی کی۔ اتنا پیارا انسان الجھ کر رہ گیا تھا۔ سچ تو یہ تھا کہ دل کے تڑپنے کی ہلکی ہلکی آتش دونوں طرف بھڑک چکی تھی۔ خدا خیر کرے۔ شانزہ جو چینج کر کے شارٹ شرٹ اور ٹراؤزر پجامے میں ملبوس بالوں کو ڈریسنگ کے سامنے کھڑی گھما رہی تھی، ساتھ ساتھ عالیہ کے 2 دن سے رابطہ نہ کرنے پر بھی فکر مند تھی۔ عالی بھی اپنے قلم میں یہ 2 دن شدید مصروف تھا، تبھی اسے بھی کال یا میسج کرنے کی فرصت نہیں ملی تھی۔ ابھی شانزہ سونے کے لیے بیڈ کی طرف بڑھی تھی کہ اس کا فون بج اٹھا اور وہ بے قراری سے مڑی اور آج عالی کا نام دیکھ کر اسے کوئی چڑ یا اکتاہٹ محسوس نہ ہوئی۔ کال ریسیو کیے وہ کان سے لگا چکی تھی، البتہ عالی اس وقت اپنے کمرے میں آیا تھا اور شرٹ اتار کر بیڈ پر رکھنے کے بعد وارڈروب سے دوسری شرٹ نکال کر مڑا اور چہرے پر آج ایک سنجیدگی تھی۔ کیسی ہو میری جان، مس نہیں کیا آپ نے دیوانے کو؟ شان سے اس کی ایسی بات سن کر آنکھیں پھاڑے منہ بناتی بیڈ پر
بیٹھ گئی جبکہ عالی محترم شریر سے جواب کے منتظر دکھائی دے رہے تھے۔ میں بزی بنتی ہوں، مس کرنے کا وقت نہیں تھا۔ کمال بے مروتی سے محترمہ نے بیچارے عاشق کی حسرت پر پانی پھیر ڈالا تھا، مگر وہ اس کے ہر جواب کو سن کر مسکرا لیتا تھا۔ ابھی یہ حال ہے کہ تمہارے پاس بندہ ناچیز کو یاد کرنے کا وقت نہیں، اور کل کو پیار کرنے کا وقت کیسے ملے گا تمہیں؟ عالی کا کثرتی وجود اس وقت وہ آئینے میں دیکھ کر خاصا مایوس کن ہو کر استفسار کر رہا تھا، اور شانزہ نے اس مانی خیزی پر اپنے دل کی ایک بیٹ مس کی۔ یہ بندہ تو واقعی خاصا دیوانہ تھا، اور آہستہ آہستہ اب شانزے کو اس سے ڈر سا بھی محسوس ہونے لگا تھا۔ آپ پھر سے شروع ہو گئے، شانزے نے پیشانی پر گھبراہٹ سے بل ڈالے شکوہ کیا۔ مقابل تو سنجیدگی پر اتر چکی تھی۔ ابھی کہاں؟ ابھی تم نے شروعات کا ٹریلر تک نہیں دیکھا۔ خیر چھوڑو اسے۔ یہ بتاؤ، میں نے سنا ہے ایمل کی شادی بھی ہو رہی ہے، کیا کہتی ہے وہ؟ اس سب پر اس نے کیا ریئیکٹ کیا تھا؟ اصل بات یہ تھی کہ عالی کو پہلے تو ایکسائٹمنٹ میں اتنا خیال نہ رہ سکا تھا، مگر اب جب اس نے اس معاملے کو جانچا تھا تو اسے حمان کے ساتھ ساتھ ایمل کی فکر بھی لاحق ہو چکی تھی۔ شانزے نے تھوڑی حیرت سے چہرے پر سجائی اور عالی کی اس فکر کو بغور پرکھا۔ جی ہو رہی ہے، اس کے ڈیڈ نے ہی طے کیا سب۔ اس کا ریئیکشن غیر دلچسپ ہے، اسے فرق نہیں پڑتا کہ اس کی شادی ہو رہی ہے۔ ان ادر ورڈز وہ ریلیکس ہی ہے۔ شانزے نے سوچ بچار کے بعد سرسری سے ایمل کا تاثر بیان کیا، جس پر عالی ویسے ہی صوفے پر نیند دراز سا ہو کر گہری سوچ میں غرق لگا۔ ایمل کا ایسا پرسکون رویہ اسے کسی طور ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ بنا جانے کہ اس کی شادی کس سے ہو رہی ہے ریلیکس ہے، اور ایک تم ہو، مجھے اداس کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑتی۔ بار بار مجھے یہ بتانا عجیب لگتا ہے کہ مجھے تمہاری طلب محبت سے کئی گنا بڑھ کر ہے۔ عالیہ کچھ دیر سوچنے کے بعد اپنے خیالات جھٹک کر پھر سے جذباتیت کے سنگ اپنے بے باک احساسات بیان کر رہا تھا، اور عالی کی ایسی دل دہلاتی مانگ نے شانزے کی چلتی کائنات روک سی دی تھی۔ پلیز عالیہ، میں ابھی آپ کی وائف نہیں ہوں، آپ کس طرح یوں اوپنلی ایسا سب کہہ رہے ہیں؟ میں آپ کو آپ کی مجھے دی اداسی ہی لوٹاتی ہوں، آپ مجھے کنفیوز کر رہے ہیں۔ مجھے آپ سے خوف آ رہا ہے، اور یہ خوف مجھ سے کچھ کروا دے گا۔ شانزے کے لہجے میں کھارے پانی سا ذائقہ تھا، اور عالیہ اس لڑکی کی اس عادت سے نہ چاہ کر بھی متاثر ہو رہا تھا۔ تمہیں جلد بیوی بھی بناؤں گا اور خوف بھی ہٹا دوں گا، اور ہاں، میں نے ایسا کچھ نہیں کہا جو صرف اسپیشلی ہسبینڈ وائف کے لیے وقف ہوتا ہے۔ تم میری محبت ہو، میرے نام کی رنگ اب تمہارے ہاتھ میں ہے، لہٰذا مجھ سے کترانا بند کر دو، ورنہ ہو سکتا ہے تم میری نرمی کو کھو دو۔ میں نہیں چاہتا کہ تم میری ضد کا ظالمانہ چہرہ دیکھو، مجھے نرم اور ہنسمکھ ہی رہنے دو، اس میں تمہارا فائدہ ہے۔ عالیہ نے ایک بار پھر شانزے کو صاف لفظوں میں اپنے جذبوں کی صداقت اور اپنے مزاج کے دوسرے رخ کا جتا چکا تھا، اور شانزے اس کے اس روکھے پن پر مرجھا سی گئی، اور اس کی دھمکی پر اس کے دل کو کچھ ہوا۔ شانزے نے اپنے ہاتھ میں پہنی وہ نازک سی رنگ دیکھی جو اسے ابھی پھر سے اپنی قید کا استعارہ لگی۔ عالی جتنا بھی اچھا ہو جاتا وہ اپنے جذبات کا یوں چاہنے کو غلط فائدہ اٹھانے نہیں دے سکتا تھا۔ آپ مجھے ہرٹ کر رہے ہیں۔ شانزے کی آواز میں لرزش پا کر عالی بوکھلا کر اٹھ بیٹھا، اسے لگا شانزے رو دی ہے۔ میں تمہیں کیوں ہرٹ کروں گا شانزے؟ دل اور جان کا واحد سکون تم ہو، مجھے ہرٹ یا اداس مت کیا کرو، میں تمہارے معاملے میں پاگل سا ہو جاتا ہوں، تبھی سخت کہہ گیا، آئی ایم سوری۔ ایسے رو گی تو ابھی آ کر نکاح پڑھواتے ہی لے آؤں گا اپنے پاس، پھر اپنے طریقے سے چپ کرواؤں گا۔ شانزے کو دکھی کر کے وہ بھی تڑپ اٹھا تھا۔ محبت میں من مانی ملا کر وہ واقعی ڈان بن جاتا تھا، پر کیا کرتا کہ یہ خلائی شے اس پر قابض تھی۔ آخری دم کی شانزے کے آنسو واقعی خشک کر گئی، اور سفید سا چہرہ لیے اس شخص کے الفاظ پر اپنا سانس تک بے ربط محسوس کر رہی تھی۔ نہیں رو رہی؟ رو تو بھرائی سی آواز میں جواب دیا۔ عالی نے صرف اداس سا مسکرانے پر اکتفا کیا۔ میں تمہارے بنا بہت نامکمل ہوں شانزے، میں نے تم سے بے انتہا محبت کی ہے، بس میری محبت کو قبول کرنے کے علاوہ تمہارے پاس اب کوئی چارہ نہیں۔ آئینے میں جا کر خود کو ایک مٹھاس سے بھرپور پیار دے کر پھر سونا۔ اپنا خیال رکھو، گڈ نائٹ۔ عالیہ کی نرمی اور خماری سے کہی ان باتوں پر شانزے نے جی کہہ کر فون رکھ دیا۔ عالی کچھ دیر اپنے دل پر ہاتھ رکھے اسے سہلاتا رہا، اپنے خیال میں ازبر کی ہوئی شانزے کی صورت کو سوچتا رہا۔ شانزے نے شاکی نگاہ سے آئینے کی سمت دیکھا تو اسے اس چھچوری حرکت کرنے کے بجائے اپنا سر دیوار سے مارنا بہتر لگا۔ منہ پھلا کر وہ بھی بلینکٹ منہ تک اوڑے سو گئی۔ گہری رات اس 2 کمرے کے چھوٹے سے گھر میں اتر کر اور اندھیاری اور خوفناک لگ رہی تھی۔ کچھ دور سے آتی گیدڑ کی ہوک اس کے دل کو دبوچ رہی تھی۔ یہ گھر گاؤں کے ملحقہ گھروں میں سے ایک تھا جہاں عظمت اور اس کی بیٹی نور آ چکے تھے۔
عظمت جو کب سے نیند میں گم ہلکے ہلکے خراٹے لے رہی تھی، نور کی تکلیف بڑھانے کا سبب تھی۔ 2 کمرے، ایک کچن، غسل خانہ اور چھوٹا سا 6 فٹ کی 4 دیواری والا یہ گھر بھلے عظمت کو اطمینان کی نیند دے چکا تھا، مگر نور چارپائی پر سمٹ کر لیٹی مسلسل کانپ رہی تھی۔ سردی کی ہلکی ہلکی شروعات کے باوجود اس کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں لہرا کر گر رہی تھی۔ نور کا کپ کپاتا وجود کسی انکہی مصیبت کی اطلاع دے رہا تھا۔ اس کی نظر کھڑکی سے نظر آتے چاند پر گئی۔ اچانک چاند بادلوں میں کہیں چھپ کر بیٹھ گیا اور آسمان کا وہ سب سے روشن ستارہ جسے وہ اپنے دل کی ہر بات بتاتی تھی، وہ بھی اسے تنہا چھوڑ کر آسمان کی وسعتوں میں کہیں کھو سا گیا۔ نہ جانے کیوں اسے اس کمرے کی تاریکی اور اب چاند کی چاندنی تک سے تکلیف ہو رہی تھی۔ وہ جو پہلے ہی خوفزدہ تھی، کسی کھٹپٹ سی آہٹ پر ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ سخت گھبرا کر اس نے نظر کچھ فاصلے پر سوئی اماں پر ڈالی اور ایک نظر بند دروازے پر جس نے اسے ہراساں کر دیا تھا۔ اپنی زبان سے اپنے خشک ہونٹ تر کرتی نور چارپائی سے اٹھ کر اماں تک گئی اور خوف زدہ سے اس کو جگانے لگی۔ اماں دیکھ، باہر کوئی ہے، مجھے بڑا خوف آ رہا ہے۔ نور کی پھٹی آنکھیں لکڑی کے مریل سے دروازے کی سمت تھی اور وہ مسلسل عظمت کو زرد چہرے کے سنگ ہلائے جا رہی تھی، جس پر عظمت نے بیزار سے انداز میں اکتا کر کروٹ بدل لی۔ کوئی نہیں ہے، کبھی تو سکون سے سونے مرنے دیا کر منحوس ماری، جا کے سو جا۔ عظمت کی برہمی سے ملی ڈانٹ پر نور پھر سے آہٹ پر ڈرتے ہوئے وہی اماں کی چارپائی کے ساتھ دیوار سے جا لگی۔ دل میں دھڑکن کی جگہ یوں لگا وائبریشن فٹ ہو گئی ہے۔ وہ دل میں اللہ کا نام لیتی ہوئی سختی سے آنکھیں بھیج کر اپنی چادر اپنے نازک سے وجود سے چمٹا کر بے حال تھی۔ باہر 3 عدد نقاب پوش دیوار پھلانگنے کے بعد اب دروازے کی سمت لپک چکے تھے۔ ان 3 میں سے ایک افضل تھا اور اس نے اپنی خبیث نظروں سے دوسرے 2 آدمیوں کو اشارہ دیا اور اگلے ہی لمحے دروازہ دھکے سے کھلا۔ عظمت اور نور کو تو چیخنے کی مہلت ہی نہ مل سکی۔ ایک آدمی نے گن عین عظمت کی کنپٹی پر تانی جس سے وہ کانپ اٹھی اور ہراساں نظروں سے ان 3 کالے سایوں کو دیکھنے لگی۔ افضل نے پہلے ہی فرش سے لگی نور کو بازو سے پکڑ کر اٹھاتے ہی اپنے بازو سے دبوچے اس کا منہ جبڑے سے پکڑا اور تکلیف کے باعث نور کی آنکھوں سے پانی بہہ نکلا۔ کون ہو تم؟ عظمت نے سہم کر اس آدمی کو کہا جو نور کو بہت بری طرح ایذا پہنچا رہا تھا۔ وہ آدمی اپنے دوسرے گن مین کو اشارہ کر چکا تھا جس نے دیکھتے ہی دیکھتے اپنے کالے دستانوں والے ہاتھوں سے عظمت کا گلا پکڑ لیا۔ ماں کو بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپتا دیکھتی نور مسلسل اس افضل نامی جانور کی گرفت کو اپنے ناخنوں سے نوچتی رہی، مگر وہ اپنی گن دوسرے کو دیے اسے دونوں ہاتھوں سے خود سے لگائے دبوچ کر کہکہا لگانے لگا۔ کئی آنسو نور کی دہکتی آنکھوں سے اس درندے کے پتھر ہاتھوں میں جذب ہوتے گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے عظمت کا پھڑکتا اور تڑپتا وجود بے جان ہو کر مردہ ہو گیا۔ دیکھ لڑکی، اگر تو نے آواز نکالنے یا بولنے کی کوشش کی تو ابھی تیرے جسم کا ذرہ ذرہ نوچ ڈالوں گا۔ تیری یہ ماں اسی قابل تھی، لیکن تجھے میں نہیں ماروں گا۔ دل جو آ گیا ہے تجھ پر نازک بدن والی۔ افضل نے اپنے چہرے کا نقاب ہٹاتے ہوئے ان 2 آدمیوں کو باہر نکل جانے کا اشارہ کیا اور خود نڈھال ہو کر بے جان روتی ہوئی نور کو پکڑ کر دیوار سے لگائے عین اس کے چہرے پر جھکے اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھا ہٹائے اسے وارننگ دیتے بولا۔ نور کو کچھ خبر نہ تھی کہ وہ بھی زندہ ہے یا مر گئی ہے، لیکن اس سامنے خود پر جھکے شخص کی شکل وہ سرخ شعلہ آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ خدا غارت کرے تمہیں، لعنت ہو تم پر، ہولناک تڑپتی آواز سے وہ اس درندے کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی، جس پر افضل نے کھسیانی ہنسی ہنس کر اپنا ہاتھ نور کے بھیگے چہرے پر خباثت سے پھیرا اور اس کی گندی نظروں سے صاف جھلک رہا تھا کہ یہ آدمی کسی بھی وقت اس کی عزت لوٹ لے گا۔ ہائے تیری بددعا بھی شہد سی میٹھی ہے جن سے نکلی ہے، دل چاہتا ہے یہ ہونٹ۔ افضل کی خمار آلود نگاہیں اور بدنیتی پر نور کا دل سخت بری طرح کانپا، مگر وہ خود اس کے ہونٹوں پر جھکنے کے بجائے درندگی سے اس کے گالوں پر اپنی غلیظ زبان پھیرتا بالکل آوارہ کتا لگا۔ نور نے روتے ہوئے اس جانور کو خود سے دور دھکیلا، مگر وہ اس کے ہر فرار کو ناکام کرتا اپنی ہوس کی آگ کو ذرا سی ٹھنڈک پہنچاتا ہوا یکلخت نور کا جبڑا پکڑے خونخوار ہوا۔ بہت لذت آمیز شے ہے تو، ایک بات میری کان کھول کے سن لے، آج کا پورا دن تیری زبان سے ایک لفظ بھی نہ نکلے۔ عظمت کی موت کیسے ہوئی تجھے کچھ نہیں پتا، کوئی کچھ پوچھے تو کچھ نہیں بولے گی۔ تجھ سے شادی کروں گا، مگر جو تیرے ان نازک ہونٹوں سے سچ نکلا تو بنا شادی تجھے سہاگن بناؤں گا۔ دونوں راستے تیرے ہاتھ میں ہیں، ذرا سے ٹریلر پر ہی تیری جان یوں لگ رہا ہے تیرے اس نازک بدن سے سرک گئی۔ پھر سوچ فلم پر کیا ہوگا تیرا، نہ صرف ہوس کا نشانہ بنے گی بلکہ بدنام بھی ہوگی۔ منہ سی لے، صبح ہوتے ہی رونا پیٹنا شروع کر دینا، لوگ جمع ہو جائیں گے، باقی کا کام ہمارا۔ چل اب رو لے اپنی ماں کو۔
होशियारी की तो काट कर कुत्तों के आगे फेंक दूंगा। अफजल ने इखलाक से गिरी हरकतों के बाद उस घायल निढाल और रोकर कपकपाती हुई नूर को सख्त इश्तियाल पसंदी से वार्न किया और जाते जाते फिर से उसके गाल पर गिरे और घटिया अंदाज में हाथ फेरता हुआ बाहर निकल गया। नूर जो न जाने कैसे दीवार से लगी खड़ी थी, यूं लगा दीवार में चुनवा दी गई थी। कांपती टांगों से वो वहीं गिर पड़ी। अपने चेहरे को अपने दुपट्टे से अजियतनाक अंदाज से रगड़ती वो दर्दनाक रो पड़ी। उसकी आहों ने फलक बोस दीवारें लरसा दी। चारपाई पर मुर्दा पड़ी अजमत पर रोती या अपनी हालत पर मंजर तक अश्कबार थे। नूर ने सर उठाकर आसमान की सिमत देखा और अपनी मौत मांगी। शायद मौत ही उसे आखिरी हाल लगा था, मगर इसके बावजूद इतनी सक्कत ना रही कि वो हिल भी पाती। वहीं मुर्दा अजमत की चारपाई से लगे लगे वो दर्द से आहें भरने लगी। शहर तक नूर वहीं बेजान पड़ी रही और फिर किसी मुखबरी पर गांव के लोग उनके घर बिना रोने की आवाज के भी जमा होने लगे। पूरे गांव में अजमत की पूरा असरार मौत जंगल में लगी आग की तरह फैली। अफजल भी अपने चंद आदमी लिए ड्रामा करने पहुंच चुका था और नूर की नीम मुर्दा हालत पर वो दिल ही दिल में शुक्र अदा कर रहा था। रशीद और शाजो भी पहुंच चुके थे। शाजो ने रो रोकर पूरा घर रंजूर कर डाला। अलबत्ता रशीद ने तमाम गांवों के लोगों के सामने अच्छा बनने के लिए नूर को अपने घर ले जाने का फैसला किया। गांव वाले मासूम लोग अभी उस गद्दार और हैवान इंसान को नहीं जानते थे। अजमत की मौत का केस उसी के कातिल यानी अफजल को मिला और वो सारे वक्त नूर के मुर्दा वजूद की सिमत ही मतवज्जा रहा। सुबह 9 बजे तक अजमत को दफना दिया गया। पूरा गांव हैरत में था कि उसकी बेटी की आंख में एक आंसू भी नहीं था। जनाजे के बाद शाजो ने नूर को अपने सीने से लगाकर उसे रुलाना चाहा, मगर नूर पर जो क़यामत बीती थी उसकी गवाह या वो थी या उसका अल्लाह। रशीद आज के इस खुदा तर्ज फैसले से गांव का मजीद पसंदीदा इंसान बन चुका था। एक तीर से उन जालिमों ने ना जाने कितने शिकार किए थे। या मेरे अल्लाह, ये क्या कह रहे हो साजिद? अजमत की मौत मगर कैसे? अकबर अपनी परेशानी में आज थाने भी लेट गए थे और जाते ही उन्हें जो खबर मिली थी वो उनके एसाब तान कर रख चुकी थी। सर, मुझे यह खबर गांव के एक मुकामी बंदे से पता चली है। हमें वहां जाना होगा। अजमत मर गई है मगर उसकी बेटी यकीनन खतरे में है। खबर मिली है कि रशीद और उसकी बीवी उसे अपने हवेली ले गए हैं। अजमत और उसकी बेटी वहीं गांव के एक मुकामी घर में 2 दिन पहले आई थी। रशीद ने बहुत बड़ी गेम खेली है। साजिद अकबर का ही एक साथी था जिसने कल ही अकबर की हिदायत पर गांव में होने वाली हर हरकत पर नजर रखने की जिम्मेदारी ली थी। शाकिर और उसके साथी का अभी तक कोई अता पता ना था। अकबर ने अपने बालों को बुरी तरह जकड़कर कुर्सी पर खुद को लुढ़काकर बेरब्त सी सांस ली। हालात इतने कशीदा हो जाएंगे उनके गुमान में भी ना था। साजिद, वहां का थानेदार कौन है? मेरा उसके साथ राब्ता करवाओ फौरन। हमें अभी निकलना होगा। अकबर अपनी उंगलियों की पोरों से कनपटी मसलते हुए साजिद को कहकर उठे और अपना फोन निकालकर किसी को कॉल करने लगे। जब साजिद के लिए नाम पर बौखलाकर फटे तासुर से सामने देखा, अफजल रोंगी, या अल्लाह, ये सब क्या है? वो घटिया शख्स वहां का थानेदार। न जाने इस नाम के साथ ऐसा क्या वाबस्ता था कि अकबर के चेहरे का रंग सफेद पड़ गया। अपने हवास बहाल किए वो साजिद को काम जारी रखने का कहते हुए कॉल मिला चुके थे। आली और जलाल जो नाश्ता कर रहे थे, अकबर की कॉल आती देखकर जलाल ने तशवीशज़दा होकर कॉल रिसीव की। जलाल, बहुत बुरा हुआ है। अजमत का मर्डर हो गया है। तुमसे एक रिक्वेस्ट है कि अमल के गिर्द सिक्योरिटी करवा दो, वो खतरे में है। बाकी मैं तुमसे फिरोजपुर पहुंचकर बात करता हूँ। अकबर का फूला सांस और ये लर्जा खेज बात सुनकर जलाल भी सुन होकर रह गए। खुद आली बाबा का फटा तासुर देखकर नाश्ता रोके उनकी सिमत फिक्र से देखने लगा। ओ माय गॉड, ये सब कैसे? तू कहाँ और क्यों जा रहा है? सब ठीक तो है? जलाल साहब ने खुद सख्त तासुफ और परेशानी से इस्तफसार किया और इस वक्त अकबर के पास किसी सवाल का जवाब देने का वक्त ना था। कुछ ठीक नहीं है। तुमसे जो कहा है फौरन करो जलाल, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ। अकबर और उनकी टीम को फौरन कोर्ट के लिए निकलना था क्योंकि वहां से इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर के बाद ही वो पहली मुमकिन फ्लाइट से जाने का इरादा कर चुके थे, क्योंकि बाय रोड कई घंटे लग सकते थे और फ्लाइट से 2 घंटे का सफर बनता था। अपनी कुछ टीम को बाय रोड वो उसी वक्त सुबह रवाना कर चुके थे क्योंकि वो चाहते थे शाम तक वो फिरोजपुर पहुंच जाए। जलाल तो राब्ता मुनक़ता होने पर खौफजदा से हुए आली की तरफ रुख मोड़े। बाबा का होलनाक चेहरा देखकर वो भी माजरा जानने को बेताब था। हमान को फौरन इत्तला करो, अजमत का मर्डर हो गया है। एमल के इर्द गिर्द अकबर ने सिक्योरिटी का कहा है, जल्दी करो आली। जलाल बहरोज का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे था और यही सिचुएशन आली की थी, जो फौरी तौर पर बाबा की हिदायत पर हमान को कॉल मिला चुका था।
علی نے فوراً سے پہلے حمان کو کال کی جو بس یونی کے لیے ابھی گھر سے ہی نکلا تھا۔ ڈرائیونگ کے دوران وہ کال ریسیو کرنے کو نظر انداز کرتا تھا، مگر اس وقت عالیہ کی کال اسے کاٹنی مناسب نہ لگی۔ دوسری سمت علی جو مسلسل لانچ میں ٹہل رہا تھا، کال لگتے ہی یوں لگا اس کی الجھن میں بھی کمی ہوئی ہو۔ حمان بہت بری خبر ہے۔ عالیہ کی آواز کا اتار چڑھاؤ بھانپتے ہی حمان نے احتیاط سے گاڑی سڑک کنارے روکی اور گاڑی سے باہر نکل آیا۔ علی کی بات اسے بھی پریشان کر چکی تھی۔ کیا ہوا؟ حمان نے متذبذب ہوئے استفسار کیا، جس پر علی نے اسے عظمت کی موت کی غیر یقینی اور عجیب خبر سنا کر چونکا دیا۔ دونوں کے چہرے پر سنجیدگی کی گہری چھاپ تھی۔ کس نے کیا یہ سب؟ کچھ پتا چلا؟ حمان نے لب بھینچ کر ماتھا مسلتے ہوئے مزید پوچھا، جس پر علی نے اسے مزید کسی خبر کے نہ ملنے کا بتایا۔ تم اپنے دو بھروسے کے آدمی ایمل کی حفاظت پر لگوا دو ہمی، شی از ان ڈینجر۔ مجھے خود یہ خبر سن کر بہت پریشانی ہو رہی ہے۔ عظمت کی موت ایک قابل غور امر ہے۔ علی کی بات 16 آنے درست تھی اور حمان جو ایک بار پھر ایمل پر آئی اس خطرے کے متعلق سوچ میں تھا، یکدم الجھ سا گیا۔ فون بند کیے وہ سیدھا یونی ہی روانہ ہوا اور اس سے پہلے اس نے اپنے ہی گھر کے 2 کیئر ٹیکرز کو ایمل کی نگرانی پر فائز کیا۔ یونی ٹائمنگ کے دوران حمان خاصا پراسرار رہا، مگر اس کے بعد وہ ایمل اور شانزے کو اس کے ساتھ کیفے چلنے کا حکم دے چکا تھا۔ شانزے تو تھوڑی فکر مند تھی، البتہ ایمل نے یہ تک سوچ لیا تھا کہ ضرور یہ کوئی تقریر جھاڑنے والا ہے۔ 3 کپ کافی کا آرڈر دینے کے بعد حمان سخت سے چہرے کے سنگ اپنے سامنے اسے ہی برہمی سے گھورتی ایمل کو دیکھ رہا تھا، جسے ذرا اندازہ نہ تھا کہ اس پر کس قدر خطرہ منڈلا رہا ہے۔ البتہ شانزے اب اس خاموشی سے تھوڑی بے چین ہو چکی تھی۔ کچھ دیر حسب منشا سی خاموشی حائل رہی اور پھر خود ہی حمان نے سرسری سا دونوں کو دیکھتے ہوئے ٹیک چھوڑ کر دونوں کی طرف اپنی توجہ مرکوز کی۔ میں نے تم دونوں کو یہاں ایک بہت اہم بات بتانے کے لیے روکا ہے، خاص کر ایمل، یہ تمہارے لیے شاکنگ ہے۔ حمان نے نگاہیں ایمل کے سراپے پر ٹکائے، اپنا نشانہ ببل چباتی ایمل کو بنایا جو سراپا بے نیازی کا شاہکار بنی ہوئی اسے بری طرح اگنور کیے منہ موڑ کر ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ شانزے نے ہلکا سا ٹہوکا رسید کیے ایمل کو گھورا، جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی اسے حمان کی سمت توجہ مبذول کرنی پڑی۔ اب بول بھی دو، اتنے فارغ نہیں ہے کہ یہاں بیٹھ کر تمہاری سڑی شکل دیکھیں۔ ایسے غیر سنجیدہ انداز پر حمان نے شاکی نگاہ سے ایمل کو دیکھا جو اسے حد درجہ مایوس کر چکی تھی۔ اس وقت وہ اس سے لڑنے کے موڈ میں نہیں تھا، تبھی ضبط کر گیا۔ عظمت کا مرڈر ہو گیا ہے۔ یہ بات بم کی طرح شانے کی سماعت پر تو گری ہی، البتہ ایک لمحے کو ایمل کا رنگ بھی اڑ چکا تھا۔ دونوں پھٹے ہوئے فقط تاثرات کے ساتھ حمان کی اس بات پر پتھرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ حمان اس سے پہلے مزید کچھ کہتا ایمل کی اگلی بات پر اس کا میٹر گھوم گیا۔ ویٹ اے منٹ، کہیں تمہیں یہ تو شک نہیں کہ اس کا مرڈر میں نے کیا ہے؟ ہائے قسم سے میری تو حسرت ادھوری رہ گئی۔ جگ جگ جیے اس منحوس کو مارنے والا۔ ایمل کا ایسی نازک سچویشن کو بھی ٹھٹھے اور مذاق میں اڑا لینا شانزے اور حمان دونوں کو کسی پاتال میں دھکا دے گیا تھا۔ واٹ؟ دس از ناٹ اے جوک ایمل فیصل، تم اتنی خطرناک بات پر اتنا بے نیاز ریئیکشن کیسے دے سکتی ہو؟ تمہیں ذرا بھی اندازہ ہے کہ تمہاری جان بھی اس وقت خطرے میں ہے؟ حمان جسے ایمل کو جھنجھوڑنے کا من کر رہا تھا، لہجے میں اس کی اس لاپرواہی کو دیکھ کر برس پڑا۔ ایمل نے باری باری دونوں کے تباہ شدہ چہرے دیکھے اور اگلا کہکہا لگا کر دونوں کو واقعی ہلا چکی تھی۔ میری جان واقعی خطرے میں ہے اور مجھے صرف تم سے خطرہ ہے گینڈے۔ ایمل نے استہزائیہ ہو کر ایک بار پھر حمان کو نیچا دکھایا اور شانزے اپنا سر تھامے اب پھر سے دونوں کی جنگ شروع دیکھ کر نڈھال ہو گئی۔ تم ایک جاہل اور بے عقل لڑکی ہو، تم سے تو بات کرنا فضول ہے۔ حمان کی بات کرتے وقت کنپٹی کی رگیں پھڑک کر تن چکی تھی اور شانزے نے ایمل کے بھڑکتے عتاب کو روکنے کے لیے اس کا بازو پکڑا، مگر اب ایمل اس بندے کو جواب نہ دیتی، یہ اس کی شان میں گستاخی تھی۔ تم خود جاہل، پاگل، بے عقل، اور ہاں میں مروں یا جیوں تم اپنی ٹانگ مت اڑانا، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ میرے لیے یہ جھوٹی فکر دکھانے کی کوشش بھی مت کرنا، سمجھے؟ ایمل نے بنا کیفے میں بیٹھے دوسرے اسٹوڈنٹس کی فکر کیے لفظوں کا تماچا دبنگ آواز میں مارا اور حمان کا دل چاہا اس لڑکی کا آج صحیح معنوں میں منہ توڑ کر رکھ دے۔ خدا کے لیے ایمی بس کر۔ آخر شانزے بھی سخت تعصب سے پھٹ پڑی۔ حمان نے بس دل پر آرے کی طرح چلتی نگاہ سے سرخ بلا بن کر دہکتی ایمل کو دیکھا جو کسی آتش فشاں پہاڑ کے لاوے کی طرح ابل رہی تھی۔ یہ بس کیوں نہیں کر دیتا؟ ایمل نے دہاڑ کر بد زبانی کو بڑھایا جس پر مسلسل ادھر ادھر سے دیکھتے اسٹوڈنٹس کو تماشا مل چکا تھا۔ حمان نے ایک لمبی سی سانس لی اور بنا کسی کی پرواہ کیے ایمل کا بازو پکڑ کر باقاعدہ اسے زبردستی گیراج تک لے گیا۔ اس دوران ایمل نے اپنا ہاتھ چھڑوانے کی بہت کوشش کی، مگر حمان نے ایک تسلی دیتا اشارہ شانزے کو کیا
और खुद अपनी गाड़ी खोलकर एमल को बाकायदा घसीट कर बिठाते, फौरन से उसे आगे करता, खुद भी वहीं से अंदर बैठा। और इससे पहले एमल खूंखार बला बनकर उसका मुंह नोच लेती, हमान ने फौरन से ऑटोमेटिक लॉक लगाए। एक हाथ से उसके दोनों बाजू जकड़े और दूसरे से गाड़ी स्टार्ट कर दी। शांजे वहीं खड़ी दोनों की जंग हल्की होने की दुआ करती अंदर की सिमत बढ़ गई थी। एमल जो हमान की ऐसी जुर्रत पर उसे आंखों से ही जलाकर भस्म कर रही थी, हमान की गाड़ी चलाने को मुतासर ना कर पाई। कुछ देर की नाकाम जिद्दोजहद के बाद खुद ही एमल ने गिरफ्त से निजात की कोशिश तर्क किए फुनकार कर हमान को देखा, जो उसकी किसी बात का जवाब नहीं देना चाहता था। रशीद ढोसला ने अपनी बड़ी अराजी पर फैली हवेली में कुरान खाने का इंतजाम करवाया। जो भी था, अब गांव को तो बताना था ना कि उसने बीवी की मुंह बोली बहन का ना सिर्फ कफन दफन बेहतरीन किया है, बल्कि उसकी बेसहारा बेटी तक को घर ले आया है। ये अलग बात थी कि नूर अफजल की बांदी थी, जिसे रशीद बस कुछ ही दिन पास रखकर गांव की वाहवा समेटना चाहता था। इस बात के लिए उसने पहले ही अफजल को कायल कर लिया था। वो जो अपनी गलाजत का मुंह जोर ट्रेलर उस मासूम और बेजान नूर को दिखा चुका था, बज़ाहिर एक पल उससे दूरी पर रजामंद ना था, मगर रशीद के आगे वो बोलने की गलती नहीं कर सकता था। शाहज़ा भी अपने शोहर की गंदी और नापाक मंसूबाबंदी से अनजान, बस नूर की हिजानी सी हालत पर अश्कबार थी। उसके लिए भी वो अपने शानी जैसी थी। नूर ने अम्मा की मौत अपनी आंखों से देखी थी और तभी वो उस कमीनगी दिखाते अफजल के दिए झटके के बाद अपनी जान छोड़ती जा रही थी। पूरी हवेली में गांव के लोग ताजियती अंदाज में आ और जा रहे थे। गेट पर ही अफजल ने अपनी नफरी तैनात कर रखी थी और खुद वो अंदर रशीद के साथ मौजूद रहा था। सरकार, निकाह कब करवाएंगे आप मेरा उससे? ये ना हो मर खप जाए और मेरी हसरत भी बहा ले जाए। मर्दान खाने में बैठे रशीद के कान में हसरत से कहता अफजल उसे इस वक्त खासा तरसा मालूम हुआ। तभी रशीद ने इस्तेहज़ाइया सा हंसकर दम बखूद से उस कमीने की कंधे पर पंच मारा। ना तरस करवा दूंगा जल्द, वैसे भी वो तेरी जागीर है अफजले। बस कुछ दिन उसे यहाँ रखना है ताकि गांव के लोग मेरी बड़ाई के मोतरफ हो जाएं। बाकी उसे जिस तरह मर्जी चीड़ फाड़ दे, इजाजत है। आखिर को तूने मेरे लिए इतना बड़ा काम किया है। रशीद ने मूछ को ताव देते हुए अफजल की लपकती राल के समेटने का जवाब दिया, जिस पर वो दोनों गंदी सी हंसी हंस चुके थे। अंदर हड़बड़ाकर आते मुंशी को देखकर वो दोनों मतवज्जा हुए। साईं, वो दूसरे शहर से कुछ पुलिस वाले आए हैं और वहीं जनान खाने में वो सब अजमत की मौत पर तफ्तीश करने के वारंट भी लाए हैं। मुंशी ने यह बात कहकर दोनों को ही पतंगे लगा दिए, जिस पर दोनों एक दूसरे का चेहरा परेशानी से तकते हुए जनान खाने की सिमत लपके। अकबर ने एक बार फिर तमाम असूल बालाए ताक रखकर कोर्ट से अर्जेंट ऑर्डर निकलवाए और पहली फ्लाइट से कराची पहुंच चुके थे। अकबर वदूद के साथ साजिद और उसके 3 मजीद आदमी थे। अकबर खुद शाहज़ा और उसके साथ लगी उस निढाल और नाजुक लड़की की सिमत मुतवज्जा थे। अलबत्ता बाकी आदमी हवेली के मुलाजमीन से पूछ कुछ कर रहे थे। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी हवेली में कदम रखने की? अकबर को अपनी पुश्त से चिलचिलाती सी आवाज सुनाई दी तो वो मुड़कर उन आते 2 अफराद को देखने लगे, जिनमें एक के चेहरे पर हकारत उमड़ चुकी थी। अफजल रोंगी वो करप्ट ऑफिसर था जिसे अकबर ने ही 2 बार सस्पेंड करवाया और तीसरी बार वो खबीस खुद की ट्रांसफर करवाई इस गांव में गंदगी फैलाने आ चुका था। अपने सामने अकबर वदूद जैसे जीदार मर्द को बेखौफ खड़ा पाकर उन 2 के हकीकतन दिल लर्जे थे। अजमत के कत्ल केस की सारी जिम्मेदारी मुझे मिली है। हिम्मत की बात तो मत करना रशीद ढोसला, क्योंकि एक ईमानदार ऑफिसर की रगों में यही शय अव्वल पर होती है। अकबर की दबंग गंभीर आवाज पर शाजों के साथ लगकर मुर्दा दिखाई देती नूर ने चेहरा उठाकर उस आदमी को देखा। भूख, प्यास और नकाहत के बायस नूर की आंखों के आगे अंधेरा था। अकबर की दबंग बात ने उन 2 गंदगी के ढेरों को तो गोया पतंगे लगा दिए थे। अफजल तो बाकायदा अकबर को यूं घूर कर देख रहा था जैसे उसे चीर फाड़ डालना चाहता हो। अजमत मेरी बीवी की मुंह बोली बहन थी, इसके सिवा मेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं। उल्टा उस घटिया औरत के बहकाने पर शानी ने गलत कदम उठाया। तुझे जो छानबीन करनी है यहाँ से बाहर कर। ये मेरा घर है, तेरी जागीर नहीं। रशीद अब भी ना दबा था, खोलते हुए जलाल से दिल मिलाकर भड़क उठा। लहजे में तज़हीक की भरमार थी। अजमत को पनाह तूने दी थी रशीद ढोसला, इसका सबूत और चश्मदीद गवाह मेरे पास मौजूद है, और तेरी ही पनाह में उसका कत्ल हुआ। क्या यह अजीब बात नहीं होगी कि मैं इस सब के बाद यहाँ से बाहर तफ्तीश करूं? अकबर का अंदाज उन 2 पर बिजली गिराता जा रहा था और वो 2 अब की बार लाजवाब भीगी बिल्लियां बने एक दूसरे का मुंह देखने लगे। अकबर ने दानिस्ता रुख फेरा तो अपनी सिमत देखती नूर की आंखों का कर्ब उनके दिल को हिला गया और जैसे आंखों ही आंखों से मदद की इल्तिजा कर रही थी। पहले तो अकबर को यह वहम लगा और फिर नूर की आंखों से बरसती नमी और उसका हनूज दर्द से अटकर अकबर की सिमत देखना उन्हें उलझा चुका था।
अकबर और नूर का एक दूसरे की सिमत देखना अफजल को काट खाने को आगे बढ़ा, मगर रशीद ने जबड़े भींचकर उसे रोका। यह वक्त तमाशे का हरगिज ना था। बहुत दुख हुआ तुम्हारी माँ की मौत का, लेकिन बुरे काम का बुरा नतीजा होता है। क्या तुम इन लोगों के पास रहना चाहती हो? बोलो। अकबर ना चाहते हुए भी चंद कदम चलते हुए अपनी सिमत होंक बनी देखती नूर तक गए और जरा सा झुककर उससे अफसोस करने के बाद सवालिया अंदाज से बोले, जिस पर नूर एकदम कांपना शुरू हो गई। रशीद ने खूंखार होकर साथ खड़े अफजल को देखा, जो खुद ऐसे लग रहा था कि उसे मौत पड़ गई हो। बस मेरी धी, ना मेरा सोना बच्चा, ना घबरा, मैं हूं ना तेरी अम्मा। शाहजो किरदार और आदत की भली और सादा खातून उस कांपती नूर को दबोचे दुख से बोली, मगर नूर बस अकबर को देखती जा रही थी और ये अकबर के लिए परेशान कुन था। मैं यहीं इसी गांव में सिविल थाने में ठहरा हुआ हूं। तुम सबको कभी भी लगे कि कुछ बताना है तो चले आना। मेरे ये लोग यहीं रहेंगे जब तक अजमल के कातिलों का पता ना चल जाए। अकबर ने थक हार कर एक नजर नूर पर डाली और उठकर हवेली के तमाम मुलाजमीन से मुखातिब हुए, जिन सबको तो सांप सूंघा ही था, असल मिर्चें अफजल और रशीद को लगी थी। अकबर ने अपनी मजीद नफरी के साथ 6-7 मुस्तैद कांस्टेबल भी वहां से निकलते ही बुलवा लिए थे। अभी उन्हें शाकिर और उसके साथी आलम की तलाश भी करनी थी, लिहाजा वो इसी गांव के एक पुराने बंद थाने में तब तक रहने का फैसला कर चुके थे। अकबर के 6 गनमैन्स हवेली के अंदर, जबकि 8 घर के बाहर सख्त निगरानी पर थे। बाकियों ने रात तक पहुंच जाना था। खवातीन कांस्टेबल की अकबर ने एहतियातन जोड़ी मंगवा ली थी, क्योंकि नूर की खामोश और दर्द से भरी आंखें उनको मशकूक कर चुकी थी। जी अंकल, एमल मेरे साथ है, थोड़ा काम था एक्स्ट्रा, मैं थोड़ी देर तक उसे घर ड्रॉप कर दूंगा। हमान ने गाड़ी से कुछ फासले पर खड़े मौद्दिब से अंदाज में फैसल को इतला दी और उनको तसल्ली देने के बाद सड़क से कुछ दूर रुख फेर कर खड़ी एमल को देखा, जो पत्थर को मात दे रही थी। हमान ने अपने कदमों को उस खड़ी आतिशफिशां की पहाड़ी तक चारों नाचार बढ़ाया, जो इस वक्त हाथ लगाने से ही फट जाने वाली हद तक गुस्से में थी। एमल, हमान ने उसके बराबर में खड़ा होते हुए मध्यम सी आवाज में उसे पुकारा, जो उसे यूं देखती मुड़ी जैसे उसका खून पीना ही एमल की रूह ठारेगा। तुम्हारा कोई मर्डर क्यों नहीं करता? मेरे दूसरे दुश्मन हो तुम। एमल ने नफरत और जहरखंद लहजे में हमान की नरमी का फिर से गलत फायदा उठाकर उसे भड़काने की कोशिश की, मगर हमान दिल जले से अंदाज में मुस्कुरा दिया। क्या तुम वाकई ऐसा चाहती हो कि यह होनहार गोल्ड मेडलिस्ट यूं ही जाया हो जाए? वैसे कितने अफसोस की बात है कि तुम कितने मैथ स्टूडेंट्स का नुकसान सोचे बैठी हो। हमान से ऐसी गैर संजीदा बात की एमल को तवक्का ना थी। तभी वो इस सुनसान जगह का फायदा उठाए मुड़कर उसका गिरेबान पकड़ चुकी थी। हमान जो दानिस्ता हंस रहा था, इस हरकत पर एमल को सख्त अताब से घूरा और एक ही झटके से उसके दोनों हाथ हटाए। अपनी उंगली उसकी सिमत लहराए खूंखार हुआ, यहां तक आने की कोशिश भी मत करना। मैं ना चाहते हुए भी तुम्हें बहुत इज्जत दे चुका हूं, लिहाजा अपने म्यार से मत गिरो। एक सीधी सी बात तुम्हारे उल्टे दिमाग में नहीं समा रही। उस जगह तमाशा होता तो ना सिर्फ तुम्हारा इमेज बिगड़ता और साथ साथ मेरा भी नुकसान होता। अपनी हद में रहो एमल, वरना मुझे हदें बताना खूब आता है। हमान को उसकी यह हरकत एक आंख नहीं भाई थी। तभी वह नापसंदीदगी से एमल का हाथ बुरी तरह झटक कर उसे तनबीही तौर से झाड़ चुका था। एमल ने हमान की सुर्ख होती सूरत और आंखें देखी और फिर से ढिठाई के संग उसके सामने डटकर खड़ी हुई। तुम हो कौन? क्यों मेरे सर पर नाच रहे हो? मुझे जो खतरा है वो मेरा जाती मामला है। तुम्हें किसने मेरी पहरादारी सौंपी है? क्या तुम्हें अपने काम से काम रखना नहीं आता? एमल हो और हार माने, ऐसा तो किसी किताब में दर्ज ना था। हनूज हरदरम अंदाज अपनाए वो हमान का सर घुमा रही थी और वो इस टेढ़ी हड्डी से नाक तक आजिज था। एमल की मुस्तफसराना निगाहों को जरा अहमियत ना देता हमान सर पकड़कर रुख फेर गया, जिस पर एमल पलट कर उसके सामने आए वैसे ही घूरी और हमान को लगा उसका सर वाकई दर्द से फट जाएगा। जवाब दो। एमल बाकायदा दहाड़ी थी। हमान ने गहरा सांस लिए 2 कदम फिर से मुड़कर गाड़ी तक का फासला तय किया, मगर एमल उसका बाजू पकड़कर उसे जबरदस्ती अपनी सिमत मोड़कर वहशतज़दा हो चुकी थी और हमान की बर्दाश्त का पोस्टमार्टम करती। ये लड़की जरा नहीं जानती थी कि वह हमान की बर्दाश्त से बहुत बुरा खेल रही है। बैठो, गाड़ी में घर ड्रॉप कर देता हूँ। हमान फिर से बात बदलकर अब उस बेलगाम घोड़ी को चिढ़ा चुका था और उसका बस नहीं चल रहा था कि हमान की इस इरिटेट करती आदत पर उसका मुंह नोच ले। भाड़ में जाओ। एमल उसके हुक्म को जूती की नोक पर रखते हुए वापस पीछे मुड़ गई और हमान अब उसकी इन बावली हरकतों पर मजीद पुरसकून ना रह सका। तभी एक सेकंड में उस तक पहुंचा और बाजू से पकड़कर लहराते हुए रूबरू किया। इस अचानक अफ्तार पर एमल का सांस तक रुक गया। अपने बाजू पर हमान के हाथ की पकड़ और आंखों में हमान की गुस्सीली नजरें तक उस लड़की की अकड़ तोड़ ना सकी। तुम क्यों हो इतनी बददिमाग? क्यों हो इतनी पागल? कभी खुद से जुड़े लोगों को होती तकलीफ का सोचा है बेदिमाग लड़की?
عظمت مری نہیں ہے، قتل ہوئی ہے۔ یہ کیس تم سے شروع ہوا تھا ایمل، خدا کے لیے اس سب نازک صورتحال کو سمجھو، اپنے لیے نہ صحیح ان کے لیے جو تمہاری ہر بد زبانی اور بد اخلاقی کے باوجود تم سے پیار کرتے ہیں۔ تمہاری ماما، بابا، دوست، زندگی وہ نہیں ہوتی جو تم گزار رہی ہو۔ اپنے علاوہ کسی اور کا سوچنا بھی سیکھو۔ حمان بھلے اسے سخت دکھ سے ڈانٹ رہا تھا، پر ایمل کو اس کی ڈانٹ میں بھی نرمی سے محسوس ہوئی۔ کتنا فکر مند تھا وہ اس کے لیے، پر کیوں؟ یہ وہ سوال تھا جو آج ایمل کو خود سے کرنا پڑ رہا تھا۔ وہ اس کی سمت شدید الجھن زدہ ہو کر کہتا گیا، یہ بھی نہ سوچا کہ کیا کہہ گیا ہے۔ ہاں لیکن وہ دوسرا تم نہیں ہوگے، نہ تم میری مما ہو، نہ بابا، نہ دوست، پھر تمہیں اتنی آگ کیوں لگ رہی ہے؟ اور مجھے زندگی کا فلسفہ سمجھانے کی تو کوشش بھی مت کرنا، ایسا نہ ہو تمہارا اپنا فلسفہ تمہیں ہی بھول جائے۔ ایمل نے نخوت پن کے سنگ اپنی بازو چھڑوا کر ہنوز تپے اور جلے انداز میں ناپسندیدگی کا لاوا حمان پر انڈیلا، جو اپنے آپ کو آج ایمل کے سامنے ہارا محسوس کر رہا تھا۔ کچھ دیر وہ اس بے رحم لڑکی کو دیکھتا رہا اور پھر اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا مڑ گیا۔ اس کا دل چاہا وہ چیخے، اس عذاب کے نازل ہونے پر پہلی بار اونچا اونچا چلائے، مگر وہ کچھ نہ کر سکا۔ حمان کی آنکھیں ہار جانے کی ترجمان کرتی زرد تھی۔ ایمل نے پیر پٹک کر گاڑی کی سمت قدم بڑھائے اور حمان اسے اب کی بار بنا دیکھے ایک نظر آسمان پر ڈالتا دوسری طرف سے گاڑی میں جا بیٹھا۔ دونوں کے بیچ گھر جانے تک کوئی بات نہ ہوئی، بس ایک وحشت خیز خاموشی تھی جو دونوں کا سکون نکل گئی تھی۔ گھر آنے پر ایمل نے بنا حمان کو دیکھے اور بات کیے گاڑی کا دروازہ کھولا اور باہر نکل کر زوردار انداز سے پاؤں پٹکتی گھر کے اندر بڑھ گئی۔ حمان نے بھی گہری بے ربط سانس لیتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ یہ ایک پرانا بند دو بوسیدہ آفس والا تھانہ تھا جو اب استعمال میں نہیں تھا۔ جگہ جگہ لگے جالے اور ٹوٹی پھوٹی دیواریں یہاں کی خستہ حالی کا منہ بولتا ثبوت تھیں۔ اکبر کے ساتھ جتنے آدمی آئے تھے وہ انہوں نے حویلی کے اندر اور باہر تعینات کروا دیے تھے اور ابھی کچھ دیر تک ان کے مزید لوگ یہاں آنے والے تھے۔ اکبر نے ہرگز نہیں سوچا تھا کہ معاملہ اتنا پیچیدہ ہو جائے گا۔ اوپر سے افضل اور رشید کا دوستانہ گٹھ جوڑ دیکھنے کے بعد انہیں اب کئی خدشے لاحق ہو چکے تھے۔ اکبر نے اپنا کوٹ اتار کر میلی سی کرسی پر کچھ دور کپڑا اٹھا کر مارنے اور جھاڑنے کے بعد لٹکایا اور خود اپنی پتلون کی جیبوں میں ہاتھ گھسائے سخت انتشار زدہ لگے۔ عظمت تو اپنے انجام تک پہنچ چکی تھی، مگر شاکر اور اس کے ساتھی عالم کی گمشدگی کا پتہ وہ اپنے یہاں 2 دن کے سٹے میں ہر صورت لگوانا چاہتے تھے۔ کورٹ کے آرڈر کے مطابق ان کے پاس یہاں 2 دن اور کیس کی حتمی رپورٹ دینے کے لیے 1 مہینہ ملا تھا۔ چونکہ یہ علاقہ اور گاؤں اکبر کا نہیں تھا، لہٰذا وہ یہاں کی کسی معاملے میں ایک حد سے زیادہ دخل نہیں دے سکتے تھے۔ ابھی ڈی آئی جی صاحب کی کورٹ آرڈر اور اکبر کے گاؤں آ جانے پر سختی اور برہمی کا انہیں الگ خدشہ لاحق تھا۔ گرے شرٹ اور بلیک پینٹ، چہرے پر اگی سیاہ مگر اکا دکا بھورے شیڈ دیتے بالوں سے مزین داڑھی، چہرہ ہر جھری سے پاک ہو کر انہیں 42 کی عمر میں بھی ایک مضبوط اور ہینڈسم مرد پیش کرتا تھا۔ مگر اس وقت ان کے چہرے پر پریشانی تھی۔ یکلخت ان کے شعور نے ان کو ایک اور نازک معاملے کی سمت توجہ دلائی۔ نور نامی وہ لڑکی ان لوگوں کے گھر تھی اور جس طرح وہ اکبر کو دیکھ رہی تھی یہ انہیں بے چین کر چکا تھا۔ یوں تھا جیسے اس لڑکی نے ایک خاموش التجا کی ہو۔ عظمت کے قتل سے لے کر شاکر اور عالم کی گمشدگی اور اب نور کی حفاظت کا یہ سلسلہ اکبر کی پیشانی شکن آلود کر چکا تھا۔ انہیں رشید ڈھوسلا اور افضل رونگی پر رتی برابر یقین نہ تھا اور اکبر یہ بھی جانتے تھے کہ افضل 1 نمبر کا گھٹیا اور اوباش شخص ہے۔ ایک شازوں کا رویہ نور سے اچھا ہونا ان کی تسلی کو کافی نہ تھا، اوپر سے وہ بے مایا سی عظمت کی بیٹی کمسن جوان اور خوبصورت بھی تھی۔ اکبر کو جو خدشہ تھا وہ یہی تھا کہ نور پر رشید ڈھوسلے کی اپنی نظر نہ ہو۔ یہ ساری سوچیں اکبر کا دماغ معاف کر چکی تھی۔ آہٹ پر اکبر نے بے ساختہ رخ موڑا تو سامنے وہی خبیث چہرے پر نحوست پھیلائے عین اکبر کے سامنے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر آ کر تن گیا۔ اکبر خود اپنے چہرے پر شدید حقارت اور ناپسندیدگی لا چکے تھے۔ تجھے آج بھی دوسروں کے کام میں ٹانگ اڑانے کی عادت نہیں گئی اکبرے، یہ مت بھول کہ یہ میرا علاقہ ہے۔ 2 دن میں تو کیا 2 صدیاں لگا لے تب بھی تیرے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا، لہٰذا تیری بھلائی اسی میں ہے کہ جا کر اپنا علاقہ سنبھال۔ افضل نے لہجے میں جی بھر کر زہر ملا کر خونخوار اور خون آشام آنکھوں سے اکبر کا مطمئن چہرہ دیکھ کر دھمکی دی۔ اکبر اس جیسے لچے لفنگے سے نہ دبے تھے نہ ایسا ممکن تھا۔ اکبر حدود کسی خاص علاقے کا پہرہ دار نہیں ہے، وہ وہاں جائے گا جدھر اس کی ضرورت ہوگی۔ میری بھلائی تجھ جیسا سڑک چھاپ تعین کرے گا، یہ تو مرنے کا مقام ہے۔ میں تجھے بے نقاب کر کے رہوں گا، بس اتنا اپنے دماغ کے اندرونی گوشے میں بٹھا لے۔ اکبر نے اس میلی سی شکل والے نام کے گنڈے نما تھانے دار کی کسی دھمکی کو ذرا اہمیت نہ دیتے ہوئے کرارا جواب دے کر اس کا اشتعال بھڑکا سا دیا۔
उसे तो गोया पतंगे लग गए थे। जी भरकर तिल मिलाता हुआ वो उंगली हवा में लहराए दहशतनाक दहाड़ा। लगता है तुझे अपनी नौकरी जरा अजीज नहीं। चल कर ले कोशिश, मैं भी देखता हूँ तेरी ये 2 टके की ईमानदारी और तेरे इस खोखले ईमान का कौन सा आलीशान नतीजा निकलता है। यहाँ का बादशाह अफजल रोंगी है, इतना याद रखना। अकबर ने जबड़े भींचकर उस कमीनगी के सरदार का यह धमकाना जब्त किया और उसे सख्त निगाह से देखते रहे। फिलहाल वो मजीद कुछ बोलना नहीं चाहते थे। उनको खामोश देखकर वो लफंगा सर को झटका देता पुनकारता ऑफिस से निकल गया और अकबर ने बमुश्किल अपने उमड़ते आताब को अपने अंदर पटका। तमाम फिक्रें एक तरफ, मगर एमल की फिक्र भी उनको हनूज कायम थी। तभी वो जल्द अज जल्द एक बार खुद हमान से बात करके तसल्ली करना चाहते थे। क्या बात हुई तुम दोनों के बीच? बोल एमी। एमल पिछले 10 मिनट से किचन के शेल्फ पर चढ़कर बैठी बेदिली से चिप्स खा रही थी और बुआ की रात के खाने में मदद करती शान से अब उसकी इस बेनियाजी पर बाकायदा चिढ़कर बोली। एमल ने चिप्स का पैक साइड पर रखे शानजे की सिमत रुख किया, जो बेचैन रूह बनी मुंतजिर थी। वो गेंडा पता नहीं खुद को समझता क्या है, बहुत अजीब इरिटेटिंग है। एमल का हमान के जिक्र पर लहजा कड़वा कसीला हो गया था। शानजे ने सर्द महरी से एमल के लापरवाह तासुरात देखे और खुद भी बुझी से उसके साथ शेल्फ पर चढ़कर बैठ गई। नहीं यार, आज मुझे उनके लहजे में तेरी सच्ची फिक्र दिखाई दी है। क्या तुझे नजर नहीं आता एमी कि कौन तेरा हमदर्द है और कौन दुश्मन? शानजी की ऐसी नाकाबिले कबूल बात पर एमल ने करंट खाए उस दुखी आत्मा को देखा जो फिर से हमान के बकौल एमी के मसनूई अच्छाइयों से मुतासिर थी। ओ यार बस कर दे, जरूर उसे जलाल अंकल या बाबा ने मेरा मुफ्त का बॉडीगार्ड बनाया होगा, तभी उसने झूठी फिक्र दिखाकर महान बनने की कोशिश की है। एमल तो अभी भी हमान के हर अच्छे अमल को झुटलाने पर लगी थी। शानजे को एमल का यह रवैया मायूस कर रहा था। मत मान, किसी के कहने से कोई किसी की फिक्र नहीं करता एमी, ये बात तू भी जानती है। शानजे के लहजे में उदासी थी और बात के इख्तिताम तक खुद एमल भी किसी सोच में डूबी लगी। आई डोंट नो, एमल ने बिना जिच हुए भी ऐसा शो किया कि वो थक सी गई हो। शानजे ने रुख फेरकर अब सख्त संजीदगी मुंह पर सजाई। एमल, मुझे एक बात समझ नहीं आई। जिस इंसान को तूने देखा नहीं, तू जानती नहीं, उससे तू शादी पर कैसे मुतमईन है? शानजे की इस्तफहामिया निगाहों का साया एमल पर असरअंदाज था। वो उससे इस्तफसार कर रही थी और कुछ लम्हे एमल दोनों हाथ शेल्फ पर लगाए किसी गैर मरई नुक्ते को देखने लगी। और कोई चॉइस नहीं थी, यही समझ ले। तुझे पता है शाने, फैसल लगारी और मानिया लगारी ने अदरवाइज मुझे इमोशनल ब्लैकमेल करके जहनी मरीज बना देना था। यही सोचा है कि जो मिला उसे ही ठोक ठाक कर अपने म्यार के सांचे में ढाल लूंगी। एमल से इतने नाजुक वक्त पर ऐसी गैर संजीदा बात सुनने से पहले शानजे का दिल चाहा कहीं सर मार ही ले आज। सख्त ताब से वो एमल की बतीसी देख रही थी, जिसको अगले ही पल एमल ने लाडों की एक्स्ट्रा डोज के संग खुद से चिमटा लिया। यार तुझे पता है एमल किसी से हार नहीं मानती, ऐसा तो होता है मेरा बच्चा ऐसे कामों में। एमल का हर बात को हवा में उड़ाना अब शानजे को भी खतरनाक लगने लगा था। तभी वो उसकी गिरफ्त में होकर भी नाक पर गुस्सा बिठा चुकी थी। तुझे मजाक के अलावा कुछ नहीं सोचता, ये जिंदगी भर का सवाल है। वैसे चॉइस की बात है तो मुझे लगता है तेरे पास एक बेहतरीन चॉइस है हमान। शानजे की अगली वारिद हुई बात पर एमल के चेहरे की हंसी एक पल में गायब हुई और वो शानजे के गिर्द फैली बाजू हटाए सख्त गुस्से से अपनी सिमत मतवज्जा शानजे को देखकर शॉक्ड थी। तेरा दिमाग वाग उलट गया है क्या हमान? शक्ल देखी है उस चुंदर ने अपनी? और वैसे भी मेरी किस्मत अभी इतनी नहीं फूटी कि एक शादीशुदा इंसान का सोचूं। एमल, अपनी उतरन दूसरों को दे दे, मगर किसी की उतरन पहनने से पहले अपना खुद ही गला दबा दूं। एमल के माथे पर जाबजा शिकनज़दा लकीरें थी और वह हमान के जिक्र पर जहर खंद अंदाज अपनाए अपने पत्थर ख्यालात बताकर शानजे का भी हल्का सा पारा चढ़ा गई थी। इतनी बड़ी बड़ी बातें नहीं करते एमल, जिंदगी न जाने कब कैसा बेरहम रूप दिखा दे। क्या सिर्फ तेरी नापसंदीदगी की वजह उनकी शादी है? अगर वो गैर शादीशुदा होते तब? शानजे का लहजा तारीख सा हुआ। शायद वो इसलिए भी समझदार थी कि उसके अंदर खोने का दुख पलता था, मगर एमल ने अभी तक किसी के खो जाने का दर्द नहीं सहा था, तभी वो बहुत बेहिसी दिखा देती थी। शानजे के सवाल पर एमल ने गर्दन मोड़ी और उसे घूरने लगी। जो बात मुमकिन ही नहीं उसको फर्ज करने का क्या फायदा? अगर वो शादीशुदा ना होता तब भी एमल कम से कम उसे तो कभी कबूल ना करती। ये शायद कर लेती, पर नहीं, उसके चांस बहुत कम है। खफीफ सा बिगड़ती एमल यकलख्त किसी ट्रांस में खो सी गई और इससे पहले कि शानजे थोड़ा खुश होती, आखिरी बात ने फिर से शाने का दिल खाक कर दिया। या अल्लाह, मेरी इस पागल एमल को अकल दें। लड़की तेरा क्या बनेगा? ज्यादा सैडनेस रहने देना उन दो पर हराम था। तभी शानजे दोनों हाथ हवा में लहराकर सबके दिल से उस साथ वाली को अकल की तरसील की दुआ देते हुए
نہ صرف خود ہنسی بلکہ ایمل بھی اسے بے تکلفی سے دبوچے دانت نکال چکی تھی۔ ہمارے نے ایمل کو ڈراپ کیا اور پھر وہ اکیڈمی چلا گیا۔ وہاں کچھ ٹیچرز سے ملاقات کی، کچھ نیو انٹرویوز پینڈنگ تھے، اس کی پرمیشن تھی اور اس کے بعد وہ اسکول چلا گیا۔ وہاں کے ہیڈ پرنسپل حمان کے بہت اچھے دوست تھے اور تبھی تو حمان اس طرف سے مکمل ریلیکس تھا۔ یہ اسکول غریب اور نادار بچوں کی پڑھائی کے ساتھ ان کی کفالت بھی کرتا تھا۔ حمان نے اس اسکول کی تعمیر میں اپنی کافی جائیداد کا حصہ صرف کیا اور کچھ فنڈنگ بھی ملی جس کے باعث اسکول کی بنیاد اور کامیابی ممکن ہو سکی۔ ابھی بھی حمان اس گلشن کو اپنا لہو دیے سینچ رہا تھا۔ یہ اسکول اس نے مما اور بابا کے نام سے کھولا تھا اور یہاں پڑھنے والے بچوں کی دعائیں بھی یقیناً ان دو کو لگتی ہوں گی جنہوں نے حمان جیسا بیٹا پیدا کیا، جو زندگی میں تو ان کی راحت تھا ہی پر مرنے کے بعد بھی ان کی مغفرت اور آسانی کا سبب بن رہا تھا۔ اکیڈمی سے آتا سارا پیسہ وہ وہاں سے ٹیچرز کی سیلریز کے بعد اسی اسکول میں لگاتا تھا اور اپنے لیے وہ جاب کرتا تھا۔ واپسی تک اسے رات ہو گئی تھی۔ حور کے سمیت باقی سب بھی سو چکے تھے، البتہ ہانیہ اس کے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ حمان کو کھانا وغیرہ دینے کے بعد وہ آرام کا کہہ کر خود بھی سونے چلی گئی، جبکہ حمان بھی ایک کال اپنے 2 آدمیوں کو ہدایت کرتا ہوا فریش ہونے چلا گیا۔ 20 منٹ تک وہ باہر آیا تو تر و تازہ سا سنہری روپ مکمل سیاہ میں یوں لگا جیسے دریا کو کسی نے کوزے میں بند کر دیا ہو۔ نماز ادا کرنے کے بعد وہ یوں ہی صوفے پر نیم دراز ہوئے جا لیٹا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی ہر سوچ ایمل کے گرد حصار بنتی جا رہی تھی۔ وہ خود پر حیران تھا کہ وہ ایمل سے بیزار ہو کر بھی نہیں ہو رہا تھا۔ دن بہ دن اسے ایمل کی فکر پہلے سے زیادہ محسوس ہو رہی تھی۔ یہ خبر جب حمان کو ملی تھی کہ ایمل کی جان کو خطرہ ہے، اس وقت حمان کا دل بری طرح لرزا تھا۔ الشبا کی ہر دعا اسے لگا پوری ہو رہی ہے۔ یہ تو محبت بھی کوئی ایسی ویسی نہ تھی، یہ وہی محبت تھی جو الشبا کو ہوئی بے اختیاری والی۔ اس سے پہلے کہ حمان مزید ایمل کے بارے میں سوچتا، اس کے فون کی رنگ نے اسے واپس حقیقی دنیا میں لا پٹکا۔ اکبر بھائی کی کال آتی دیکھ کر حمان نے ایک نظر گھڑی پر 1 بجتے دیکھا اور فکر مند ہوئے کال ریسیو کرتا کان سے لگائے ٹیرس پر آ گیا۔ حمان نے اکبر، تم نے ایمل کی سیکیورٹی کروائی؟ اکبر وہیں کرسی صاف کروا کر بیٹھ چکے تھے۔ 2 آدمی تھانے پہنچ چکے تھے۔ جی بھائی کروا دیا۔ آپ بتائیں کیا صورتحال ہے وہاں؟ کیا کوئی سیریس ایشو؟ اور عظمت کا مرڈر کیسے ہوا؟ دوسری سمت حمان بھی بے تابی کے سنگ سوال کرنے لگا۔ یہاں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے حمان، معاملہ ہماری سوچ سے بھی بگڑا ہوا ہے۔ ابھی تک کچھ پتہ نہیں چلا، نہ میرے 2 آدمیوں کی کوئی خبر ملی ہے۔ شانی کا باپ ایک گرا ہوا آدمی ہے اور گرے ہوئے لوگوں سے کچھ بھی امید کی جا سکتی ہے۔ تم بس وہاں 2 دن اپنی نظر رکھنا ارد گرد، انشاءاللہ میں کچھ پکا انتظام کروا کے ہی آؤں گا۔ اکبر کی آواز میں تھکن حمان نے بھی محسوس کی اور ان کی بات اسے مزید پریشان کر چکی تھی۔ انشاءاللہ بھائی، آپ کو کسی بھی مدد کی ضرورت ہو تو مجھے ضرور یاد کریے گا، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ اپنا بھی دھیان رکھیں۔ حمان کو اب اکبر کی بھی فکر تھی، آخر کو وہ ان کی حفاظت کے لیے اپنی جان مشکل میں پھنسا چکے تھے۔ ہاں تم بس میرے فون کا انتظار کرنا، میں نے اسی لیے کال کی ہے کہ مجھے ہو سکتا ہے تمہاری ضرورت پڑے۔ باقی جلال سے بھی میری بات ہو گئی ہے، تم سب بے فکر رہو، میری ہر معاملے پر نظر ہے۔ اکبر نے تسلی آمیز انداز میں کہہ کر حمان کی رضامندی لیتے ہی کال رکھ دی، جبکہ حمان اب سامنے تاریک آسمان کی وسعتوں میں نگاہیں مرکوز کر چکا تھا۔ آپ ایمل کی حفاظت خود کریں، میں خوفزدہ ہوں کہ اس بار ناکام نہ ہو جاؤں۔ ایسا لگتا ہے اس پر نہیں، یہ خطرہ حمان افندی پر ہے۔ یہ محبت! طلسمی سی بوجھل آنکھوں میں لہو سا سمٹ آیا۔ وہ واقعی اس محبت نامی بلا سے متاثر ہونا شروع ہو چکا تھا اور یہ بات اس کے وجود کی اندرونی مسماری سے دکھائی دے رہی تھی۔ مجھے یہاں سے جانا ہے شازو خالہ، میں کسی دارالامان میں چلی جاؤں گی، خدا کے لیے مجھے یہاں سے بھیج دیں۔ شازو بہت پیار سے نور کے چہرے پر امڑے بال ہٹا کر اسے پرسکون کرنے کی کوشش میں تھی، مگر نور جب سے کمرے میں شازو خالہ کے ساتھ آئی تھی تب سے شدید روئے جا رہی تھی، اور شازو جو خود دل کی کمزور سی تھی اس کی اپنی آنکھوں میں نمی تھی۔ پتر گھر ہوتے تجھے دارالامان کی کیا ضرورت ہے؟ یہاں تجھے کس کا ڈر ہے؟ بتا مجھے، رو مت، یوں صبر کر میری سونی دھیرانی۔ اب نور اسے کیا بتاتے کہ یہاں رہی تو وہ درندوں سے چیر پھاڑ دیں گے۔ ذرا ذرا کپ کپاتی ہوئی سہمی سی نور جیتے جی ایسی شرمندگی اور درندگی والی زندگی کا سوچ کر ہی ادموئی ہو رہی تھی۔ خالہ مجھے جانے دیں، آنسو کا گولا تھا جو نور کے گلے میں اٹکر وہ متورم زدہ آنکھوں میں التجا بھرے ہاتھ جوڑ کر التجا کر رہی تھی۔ بس رو مت میرا پتر، حوصلہ کر، چل لیٹ جا تھوڑی دیر، تب تک میں تیرے لیے کھانا لاتی ہوں، میں اپنی سونی دھی کو خود اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں گی۔ بس میرا بچہ۔ شازو یہی سمجھ رہی تھی کہ وہ ذہنی صدمے میں ہے، تبھی اسے خود سے الگ کر کے بہت نرمی سے ٹیک لگواتی اس کے لیے کھانے کا کہنے کمرے سے باہر نکل گئی۔ نور کا دل کانپ رہا تھا، اب تو رو رو کر آنکھوں کی بینائی تک دھندلا رہی تھی۔
اس کی لال آنکھوں سے سیلن زدہ نمی بہتی جا رہی تھی۔ ماں کی موت کا منظر اس کی روح چھلنی کرتا تو اس کمینے افضل کی گندی دھمکی نور کا کلیجہ کاٹنے لگتی۔ روتے روتے وہ اپنا دوپٹہ گرد پھیلائے وہیں ہراساں سی بیڈ پر لیٹ گئی۔ اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو بنا کسی جرم اس کے مقدر کی سیاہی بن گئے تھے۔ کھلے دروازے سے اندر داخل ہوتا وہ چادر میں منہ چھپائے ہوئے یقیناً افضل تھا، جس کی نظروں کی گندگی بنا دیکھے بھی گر رہی تھی۔ دروازہ ذرا سا آگے کیے وہ اس سے سمٹ کر لیٹی نور کو سر سے پیر کے آخری حصے تک دیکھنے کے بعد ذرا آگے بڑھا، اور اس سے پہلے کہ نور کسی کی موجودگی محسوس کیے چیختی، اس کی کربناک آواز افضل کی مضبوط ہتھیلی کے باعث دب گئی۔ نقاب اتارے وہ اس پر جھکا کر لازت سے اٹی آنکھوں سے اس پھٹی آنکھوں والی کو دیکھ رہا تھا جو مسلسل اسے اپنے وجود پر سے دھکیلنے کی مجبور کوششوں میں تڑپ رہی تھی۔ بہت خوش ہوں کہ تو نے زبان نہیں کھولی، یہی بتانے آیا تھا میں اپنی تتلی کو۔ چند دن تک تجھے یہیں چھوڑ رہا ہوں، پر اس کیس کے بند ہوتے ہی تیرا وجود میرا ہوگا، لہٰذا تب تک ذہن کو تیار کر لینا۔ نکاح کروں گا تجھ سے، کیونکہ تیرے جیسی شے سے ایک بار جی کہاں بھرے گا۔ افضل کی گندی سگریٹ زدہ سانس نور کو اپنی سانس بند ہونے کا موجب لگی۔ وہ اپنے ہاتھ سے اس کے منہ کو سختی سے جکڑے ہوئے تھا۔ نور نے اپنی پوری کوشش جاری رکھی خود کو چھڑوانے کی۔ اس کے آنسوؤں سے بے نیاز وہ کمینہ بنا ہوا تھا، مگر باہر ہوتی آہٹ پر فوری طور پر اس سے اٹھا اور اس کے منہ سے اپنا ہاتھ ہٹا کر اسے چپ رہنے کا اشارہ کرتا نقاب اوڑھتا باہر نکل گیا۔ وہ جو موت کو چھو کر آئی تھی گہرے گہرے سانس لیتی دردناک رو دی۔ جہاں جہاں اس خبیث نے اپنا ہاتھ لگایا تھا نور کو لگا وہاں وہاں آگ دہک اٹھی ہو۔ فوراً سے پہلے آنسوؤں سے تر آنکھیں رگڑتی ہوئی وہ لڑکھڑا کر اٹھی۔ دروازے سے باہر جھانکا تو دور دور تک کوئی نہ تھا۔ تجھے یہاں سے جانا ہوگا نور، تھانے۔ ہاں۔ نور نے بنا جوتے پہنے ہی اپنا دوپٹہ اپنے گرد اچھے سے پھیلایا اور ادھر ادھر احتیاط سے دیکھتی ہوئی باہر نکل گئی۔ اندر تو اس کا سامنا کسی سے نہ ہوا، مگر باہر گارڈز کی ایک لمبی فوج دیکھ کر وہ بیرونی ہاتھے سے روتی ہوئی واپس جا لگی۔ وہ اس طرف خفیہ دروازہ ہے، میرے ساتھ آ۔ اپنے عقب سے ایک بوڑھی عورت کی آواز پر نور نے سہم کر دیکھا، جہاں حویلی کی ایک ملازم اور شازوں کی بھیجی عورت نور کا ہاتھ پکڑ کر اندرونی طرف بنے کوارٹرز تک لائی اور اس کے اختتام پر بنے ایک دروازے پر لا کر وہ رکی۔ پیچھے مڑ کر مت دیکھنا نور پتر، جا چلی جا۔ وہ عورت تعصب سے نور کو جوتے اور اپنی ایک چادر دیکھ کر بولی، اور نور نے تشکر اور آنسوؤں سے بھری آنکھوں سے اس عورت کو دیکھا، اور کنڈی کھلتے ہی نور نے دوڑ لگا دی۔ باہر گھوپ اندھیرا تھا، مگر اسے اس وقت کسی بھی طرح تھانے جانا تھا۔ شازوں نے اس ملازمہ کے پیچھے سے آ کر بھاگتی نور کو دیکھا اور اپنی آنکھوں سے بہتے نیر کو صاف کیا۔ اس کتے افضل کو شازوں نے دیکھ لیا تھا اور تبھی اس نے نور کو بھگانے کا فیصلہ لیا تھا۔ نور جو ایک مرد کی ہوس سے بچ نکلی تھی، دل میں بھاگتے ہوئے یہی سوچ رہی تھی کہ اگر آگے بھی ہوس کا شکار ہو گئی تو زندگی سے منہ موڑ لے گی۔ ایک آخری کوشش کرنے وہ اکبر ودود تک پہنچنے والی تھی۔